अस्सलाम वालेकुम। सुबह पाकिस्तान की हंसती मुस्कुराती और रोशन सुबह में मैं हूं आपकी मेज़बान माहनूर कुरैशी और मेरे साथ हैं अस्सलाम वालेकुम, सब बखैर, वेरी गुड मॉर्निंग टू ऑल ऑफ यू। सुबह पाकिस्तान में हम आपको खुश आमदीद कहते हैं। हमें उम्मीद है, इनफैक्ट हमें यकीन है कि आप बिल्कुल खैरियत से होंगे और अपनी शानदार खूबसूरत सुबह का आगाज़ कर चुके होंगे भरपूर एनर्जी के साथ और एक नई मोटिवेशन के साथ, नए जज्बे के साथ। बहुत सारे काम ऐसे होते हैं जो हमारे रह जाते हैं और हम कहते हैं कि अब शायद ये नहीं होंगे, लेकिन ऐसा कुछ हमसे ही होता है। हमें कुछ ऐसा एक्ट करते हैं, कुछ ऐसा हमारा कदम होता है जिसकी वजह से वो काम हमारा हो जाता है और हम पहले सोच रहे थे कि शायद यही एक मिसिंग पार्ट है। वो ट्राई अगेन की बात करते हैं कि बार बार कोशिश करने से बहुत सारी चीज़ें हो जाती हैं और वो इसीलिए होती हैं कि हम कहीं ना कहीं कोई ना कोई एक ऐसा डॉट मिस कर रहे होते हैं जिसकी वजह से वो रब्त नहीं बनता, और जब वो रब्त बनता है तो हमारा कोई भी काम होता है, कोई टास्क होता है, वो मुकम्मल हो जाता है। बिल्कुल जनाब। और समटाइम्स हमें मोटिवेशन भी रिक्वायर्ड होती है और रिजवान मोटिवेशन मिलती है इर्द गिर्द के लोगों से, ऐसे लोगों से जो कि आपको फौरन डाउन देख के एक ही बात करके आपको मोटिवेट कर देते हैं या किसी का एक एक्ट आपको बहुत ज़्यादा मोटिवेट कर देता है। सुबह जब मैं स्टूडियो आ रही थी तो एक चौक में इस वजह से रश था क्योंकि बेरब्त तरीके से गाड़ियां आगे पीछे जा रही थी और सब स्टक हो गई और सिर्फ एक शख्स ने ये इशारा किया कि गाड़ी आगे ले जाए और उस एक इशारे की वजह से वो सारे ट्रैफिक का फ्लो जो था वो बहाल हो गया। तो किसी एक शख्स को स्टैंड लेना पड़ता है, किसी एक शख्स को थोड़ी सी अपनी ईगो पीछे रख के आगे बढ़ना पड़ता है ताकि माशरे में बेहतरी हो। तो क्यों ना वो शख्स हम खुद ही बन जाए। एक और चीज़ भी है ना, ट्रैफिक के हवाले से बात करें ना तो समटाइम्स, बल्कि बाज़ औक़ात हमें मालूम होता है कि ये सिंगल रोड है और इसके ऊपर टू वे ट्रैफिक है, दो तरफ से ट्रैफिक आ रही है। आप एक लेन में जा रहे हैं, लेकिन अगर एक लेन रुक गई है तो लोग कोशिश करते हैं हम दूसरी लेन में से फौरन से पहले आगे निकल जाएं और टॉप पर पहुंच जाएं। ऐसा नहीं होता, सामने से आने वाली गाड़ी रुकेगी, फिर दोनों तरफ से गाड़ी रुक जाएंगी, तो फिर जो बहुत जल्दी में थे उनके लिए प्रॉब्लम ज़्यादा हो जाएंगे। तो इसलिए जो जिम्मेदारी है उसका एहसास चंद सेकंड के लिए अगर आप इंतज़ार कर लेंगे, रास्ता दे देंगे तो आपको भी रास्ता मिल जाएगा। रास्ता दीजिए, रास्ता लीजिए, ये बहुत आसान सा फार्मूला है। तो आप प्रोग्राम का हम बाकायदा आगाज़ भी करते हैं, बहुत सारी खबरें होंगी, मौसम तब्दील हो रहा है और मौसम के हवाले से ऐसी ऐसी खबरें सामने आ रही हैं। गुज़िश्ता एक हफ्ते में सोशल मीडिया के ज़रिए भी बहुत सारी खबरें सामने आई और फिर एक खबर ऐसी होती है जो अनयूजुअल होती है तो उसके ऊपर ऐसे वो वायरल होती है, हर दूसरा शख्स उस हवाले से बात कर रहा है। फॉर एग्जाम्पल, डिनाई भी किया महकमा मौसम में आते इस बात को कि पंजाब में बर्फ़बारी के हवाले से पेश गोई की जा रही थी और उसको रिलेट किया जा रहा था कि जैसे मिडल ईस्ट में बर्फ़बारी हुई, अनयूजुअल थी, गैर मामूली थी, ऐसे ही पाकिस्तान में भी पंजाब के मैदानी इलाकों में बर्फ़बारी होगी। इस साल कुछ सर्दी ज़्यादा है बिनिस्बत गुज़िश्ता बरस के, लेकिन अब बर्फ़बारी के क्या इम्कानात हैं, हम एक्सपर्ट नहीं हैं, जो एक्सपर्ट हैं वो इस हवाले से बात करेंगे। इसके साथ साथ धुंध है, बहुत सारे इलाके ऐसे हैं जहां बर्फबारी का आगाज हो चुका है। बिल्कुल जनाब, लेकिन आपको ये भी बता दें कि बेशतर बालाई इलाकों में मौसम सर्द और खुश्क रहेगा, शुमाली इलाकों में और शुमाली बलोचिस्तान में शदीद सर्द रहेगा मौसम और इसके साथ साथ खैबर पख्तूनख्वा, पंजाब के मैदानी इलाकों और बालाई सिंध में शदीद धुंध और स्मोक छाई रहेगी। बारिशों का सिलसिला कब शुरू होगा, क्योंकि हम सबको बारिशों का बहुत ज़्यादा इंतज़ार है। मौसम कब खुशगवार होगा, सर्दी जो खुश्क सर्दी है ये कब छटेगी, इस पर बात करने के लिए आज हमारे साथ प्रोग्राम में डायरेक्टर जनरल पाकिस्तान मेट्रोलॉजी डिपार्टमेंट मौजूद हैं, माहर साहबजादा खान साहब। सबसे पहले तो आपको प्रोग्राम में खुशामदीद कहते हैं माहर साहब। थैंक यू। कैसे हैं आप? ठीक है, बिल्कुल खैर खैरियत। ये जो मौसम आजकल चल रहा है इसकी वजह से काफ़ी लोग बीमार भी हैं, कुछ लोग उदास भी हैं जो बारिश का इंतज़ार कर रहे हैं। तो बारिश होगी कब? बिल्कुल जी, जैसे आपने कहा ना कि जी एक तो मौसम के हवाले से मैं बताता चला जाऊं कि मौसम इतना ठंडा नहीं है जितना महसूस किया जा रहा है। अगर इसके रिकॉर्ड को देखा जाए ना तो उसके मुताबिक ये टेम्परेचर ज़्यादा हैं। यानी जनवरी जो है ये हमारे पाकिस्तान में ठंडा तरीन आप कह सकते हैं कि जी महीना होता है और हमारे जितने भी रिकॉर्ड हैं उसमें ये जनवरी के ही हैं कम टेम्परेचर्स के। इस्लामाबाद में जनवरी में टेम्परेचर जो है वो तकरीबन -4 डिग्री सेंटीग्रेड तक भी गया है। आज इस्लामाबाद का टेम्परेचर जो है वो 2 डिग्री सेंटीग्रेड है पॉजिटिव। इसके अलावा स्कर्दू में अगर मैं देखूँ आज सबसे ज़्यादा जो ठंड पड़ी है वो स्कर्दू में है -8 डिग्री सेंटीग्रेड। तो स्कर्दू में भी जो है टेम्परेचर ये इतना वो नहीं है कि जी हम कह सकें कि जी वो रिकॉर्ड ब्रेक हो रहे हैं, लेकिन ये जो रैमर चल रही है अगर इसको देखा जाए ना तो ये लोग ऐसे ही वो खामखा एक होता है कि जी छोड़ दी बात और पूरी दुनिया को परेशान कर दिया। असल में आजकल सोशल मीडिया बहुत ज़्यादा हो गया। ये आप कह रहे हैं ना कि जी आपसे भी पूछते हैं, मुझे पता नहीं कितने दोस्तों के कितने दूसरे लोगों के फ़ोन आ चुके हैं, वो पूछते हैं कि जनाब ये जो है चिच्चा वतनी में भी बारिश है, स्नोफॉल हो जाएगी। मैं उनको कहता हूँ कि नहीं होगी यार, ये अभी तक ऐसा सिलसिला कोई नहीं है।
अच्छा, मौसम का पता वैसे भी लग जाता है कि जी देखिए, जब हम ये फोरकास्ट बना रहे होते हैं ना, तो हम अपने ईस्ट वेस्ट नॉर्थ साउथ सारा कुछ ट्रेंड देखते हैं कि कहाँ से ठंडी हवाएं आएंगी, कहाँ से क्या मॉइस्चर आएगा। यानी यूरोप में भी अब आप कह रहे हैं ना कि जी अभी वहाँ पे भी इतना टेम्परेचर फॉल नहीं हुआ कि जिसके इम्पैक्ट मैं कहूँ कि जी अगले 10-12 दिन तक आ जाएंगे और मौसम जो है। ठंडी हवाएं मार साहब हम देखते थे कि बलूचिस्तान से, कोयटा की साइड से आती थी और बहुत सारे लोग उनका बहुत सारा नाम भी रखते थे। फिर एक ये डिवाइस आ गई है मोबाइल फ़ोन, इसके ऊपर भी वेदर की एप्लीकेशन है और वो टेम्परेचर बताती है और फिर वो फोरकास्ट भी बता रही है 1 हफ्ते की, महीने की। बहुत सारे लोग इससे भी पेशगोई करते हैं। ये कितनी एक्यूरेट है? और दूसरा, ये ठंडी हवाएं क्यों नहीं आ रही अभी तक जो बरसात लेके आती हैं? देखें, एक सीज़न भी होता है कि जी मौसम तब्दील होते होते ना थोड़ी सी देर लगती है। अभी आप अगर देखें ना, ये धुंध का दुरानिया जो चल रहा है ना, ये यानी कोल्ड एयर मास तो आपको मिल रहा है वैसे, लेकिन वो उतना नहीं है जितना उसको वो ज़्यादा कोहरे में तब्दील कर दे या ये वो। अभी तक ये गर्म हवाओं का इम्पैक्ट है या मॉइस्चर है जो कि हमारे साउथ ईस्ट से हमें अप्रोच कर रहा है और वो इस वजह से ये फॉग मौजूद है। और फॉग भी आपने देखा होगा कि जी इस्लामाबाद तक या पहुंच की है और यहाँ पे भी डेली बेसिस पे बहुत कम होती थी इस्लामाबाद में। हाँ, इस्लामाबाद में होती है लेकिन बहुत कम होती है। और अगर हम कहें ना कि जी मैदानी इलाकों में भी अगर इसको देखा जाए ना सैटेलाइट के थ्रू, तो हमारे सखर या कराची तक और पूरा पंजाब उससे में कवर है। और फिर फुटेल ऑफ द हिमालयाज़ के साथ जाते जाते ये आपको बांग्लादेश तक मिलेगी। कुछ दिन पहले इसका जो फैलाव था बांग्लादेश तक था। अभी भी ये दिल्ली क्रॉस करके आगे जो है इंडियन यूपी सीपी इन इलाकों पे भी फॉग है। यानी फुटेल ऑफ द हिमालय जितने भी नीचे हैं वहाँ पे फॉग इस वक्त है। तो ये इसका दुरानिया तकरीबन लग रहा है कि जी हफ्ते या 10 दिन तक ख़त्म होने के चांसेस हैं। और जो हमारी है कि जी इस महीने के मिड के बाद तकरीबन को बारिशों का भी सिलसिला होगा इंशाल्लाह। और फिर बारिशें भी तकरीबन जो सीजनल फोरकास्ट हमने देखी है या जो उस पर इम्पेक्ट हमें नज़र आ रहे हैं, अच्छी बारिशें हैं। और मतलब इसका ये है कि जी बारिशें अब लेट शुरू होंगी ना, तो आपका ये मौसम का जो स्पेल है आप कह सकते हैं कि वो तकरीबन हो सकता है अप्रैल तक अच्छा मौसम आपको मिल जाए। और 12 मार्च से रमज़ान भी शुरू हो रहा है, तो रमज़ान पे भी इसके मौसम के इम्पैक्ट जो है ना वो ठंडा रमज़ान होगा, जो बहुत सारे लोग तो कर रहे होते हैं, इंतजार कर रहे होते हैं कि वो अच्छा मौसम। मार साहब, अक्सर औकात ये कहा जाता है कि हम क्लाइमेट चेंज को मद्देनजर रखें कि इस दफ़ा गर्मियाँ तवील होंगी, सर्दियों का जो दुरानिया है वो कम होगा। क्या इस दफ़ा पाकिस्तान में भी ऐसा है? वैसे देखा जाए तो जो पिछले साल के स्टेटिस्टिकल एनालिसिस आप कह सकते हैं कि जी जो मौसम की सूरत हाल देखी गई है, 2023 जो है वो अभी तक पूरी वर्ल्ड में गर्म तरीन साल रहा है। यानी जो उसकी वो एवरेज या उसकी शिद्दत निकाली गई है वो पहले जितने भी साल थे, पहले सारी तारीख का गर्म तरीन महीना, ये साल जो है ना वो गर्म तरीन साल आपका गुजरा है। इसी तरह पाकिस्तान पे भी इसके इम्पैक्ट जो है वो तकरीबन इसी तरह ही हैं। पहले हमारे पास 2016 था कि जो जिसमें गर्मी का इम्पैक्ट ज़्यादा था, लेकिन अभी ये 2023 है। अभी भी मैं आपको कहूँ ना कि क्लाइमेट चेंज के ज़ेर असर या जो कुछ भी है, टेम्परेचर फीलिंग लोगों की हो रही है, क्योंकि दिन नहीं निकल रहा, सारा दिन धुंध रहती है, उस वजह से टेम्परेचर 10-12, पंजाब में तो यही है कि जी सारा दिन 10 से 12 डिग्री सेंटीग्रेड तक हाईएस्ट टेम्परेचर आपका जाता है। तो वो फीलिंग जो है ना उस वजह से हमें महसूस होता है कि जी ये पता नहीं रिकॉर्ड ब्रेक देखने से जो सर्दी है वो ज़रा लगती है देखने के। लेकिन हमारा जो है ना एनालिसिस है या जो हम डेली नोट कर रहे हैं उसके मुताबिक ये टेम्परेचर इस महीने के नहीं है, ये टेम्परेचर ज़्यादा की तरफ है थोड़ा सा। तो लेकिन ये है कि इंशाल्लाह कुछ बेहतरी आएगी। बाकी ये जो है ना मैदानी इलाकों में जो ये स्नोफॉल का है ना वो बड़ा वो मुश्किल होता है। ये ऐसी चीज़ नहीं है, ओले पड़ सकते हैं लेकिन बर्फबारी का इम्कान नहीं होता। और जालाबारी जो हमने देखा गर्मियाँ जब जा रही थी, जब जालाबारी हुई तो वो बहुत ही गैर मामूली किस्म की जालाबारी थी और जो उनका साइज़ था वो भी मुख्तलिफ था। तो बारिशों के हवाले से हमारी इससे पहले बात हुई थी सरदार सरफराज साहब से, तो उन्होंने हमें नवीद सुनाई थी कि जनवरी के महीने में 2 अच्छे स्पेल आएंगे। हाँ, अच्छे स्पेल आएंगे। बहुत सारे लोग मुंतज़िर थे कि शायद 7 तारीख के बाद से जो दूसरा हफ्ता जैसे ही शुरू होगा तो बारिश हो जाएगी। दूसरे हफ्ते का आज दूसरा दिन है और मुंतज़िर है बहुत सारे लोग बारिश होंगे। मेरे ख्याल तीसरे हफ्ते के एंड में तकरीबन आएगी अगर बारिश आई। मतलब तकरीबन जनवरी जो है वो भी हमारा खुश्क आएगा। तो इसका असर क्या होगा हमारी फसलों के ऊपर बारिश ना होने का? और बिल्कुल जिस तरह से औस पड़ती है, सर्दी है, सूरज नहीं निकल रहा।
بالکل جی، اس کے اثرات فصلوں پہ کافی اچھے نہیں ہوتے. دیکھیں سورج کی جو روشنی ہوتی ہے وہ اس کے لیے فوٹوسنتھسس پروسیس ایک ہوتا ہے، وہ بنتا ہے اور اس سے فصلوں کو جو اپنا وہ خوراک یا یہ وہ چیزیں کافی ان کے کافی اس کے لیے مفید ہوتی ہے. تو آج کل فصلیں خاص طور پہ جو ہے ان پہ تھوڑا سا یہ سورج کی روشنی نہ پڑنے سے نگیٹو امپیکٹ ہے. آپ نے دیکھا ہوگا کہ گندم ابھی جو ہے وہ بوائی اس کی مکمل ہو چکی ہے، لیکن وہ اس طرح نہیں ہے جیسے وہ ہونی چاہیے تھی. ہاں جی. لیکن یہ ہے کہ جی اچھا دوسرا یہ ہوتا ہے کہ جی پانی بھی فصلوں کو آج کل نہیں مل رہا ہوتا. پہلا پانی زمین داروں نے لگانا ہوتا ہے، تو نہریں بھی آج کل جو ہے وہ بھال صفائی کی وجہ سے یہ جنوری یا دسمبر کے مڈ سے بند ہوتی ہیں. تو یہ سارے امپیکٹ ہو کے وہ تھوڑا سا فصلوں کو جو ہے نا وہ تھوڑا سا ہو رہا ہے. باقی لوگ اپنے جو ہے اپنے ٹیوب ویل وغیرہ چلا کے وہ پانی دیتے رہتے ہیں، لیکن جب تک سورج کی تپش فصل کو نہیں ہوتی اس وقت تک اس کی گروتھ تھوڑی سی رک جاتی ہے. ماہر صاحب، اگر ہم دیکھتے ہیں کہ آپ ڈائریکٹر جنرل ہیں پاکستان میٹرولوجی ڈپارٹمنٹ کے، ریسرچ کی جاتی ہے فیوچر میں کیا امپیکٹ ہوگا، جس طرح پوری دنیا کا موسم تبدیل ہو رہا ہے، پوری دنیا افیکٹ ہو رہی ہے کلائمیٹ چینج سے، تو جس طرح پاکستان کو کمپیئر کریں، آپ نے شروع میں کہا کہ اتنی سردی نہیں ہے جتنی محسوس ہو رہی ہے، تو اب اگر آگے کی ریسرچ دیکھیں تو کیا فیوچر پریڈکشنز ہیں پاکستان کے لیے، کتنے ایڈورس افیکٹس ہو سکتے ہیں کلائمیٹ چینج کے، یا یہ پاکستان اتنا متاثر نہیں ہو رہا؟ آپ کیسے دیکھ رہے ہیں؟ کلائمیٹ چینج کے حوالے سے تو جو ہے پاکستان پہلے ہی بہت زیادہ افیکٹ ہو چکا ہے. آپ نے دیکھا ہوگا کہ جی ہمارے پاس کتنے ان ایون انسیڈنٹ، زیادہ بارشیں ہوتی ہیں. پہلے بارش جو ہوتی تھی وہ آپ نے دیکھا ہوگا کہ جی اسپیل 4-5 دن لگاتار چلتا تھا، اس کے بعد کوئی بارش کی کوانٹٹی جو تھی وہ تقریباً 50 ملی میٹر یا 100 ملی میٹر ہوتی تھی. اب کیا ہوتا ہے کہ جی ایک دم ہی 1 گھنٹے میں آپ کی وہ پوری بارش جو ہوتی ہے وہ برس جاتی ہے. پھر آندھیاں اور طوفان ہیں، ان کی بھی شدت میں اضافہ ہے. پھر یعنی جتنے بھی یہ ایونٹس ہو رہے ہیں وہ اچھا کلائمیٹ چینج کے حوالے سے اگر دیکھا جائے نا تو پاکستان بہت زیادہ ولنریبل ہے. ہمارے آس پاس کے خطے میں جتنی یہ گیسز کا امیشن ہے وہ پاکستان میں نہیں ہے. پاکستان تو 0.8% جو ہے اس یہ گیسز جو ہوتی ہیں ان کے امیشن کا اگر دیکھا جائے حصہ تو 0.8% بہت کم ہے. لیکن ہمارے پاس جو فرض کریں جی چائنا ہے، چائنا 16% ہے. اب ڈیفینیٹلی اس کا امپیکٹ بھی ہمارے پاس آتا ہے. پھر آپ نے دیکھا ہوگا کہ انڈیا ہے، اس کا بھی 8% شیئر ہے اس میں گیسز امیشن میں. تو ہمارا اپنا ہونے کی بجائے ہمیں ساتھ جو ہے ہمارے آس پاس کے ملک ہیں وہ ہمیں زیادہ افیکٹ کر رہے ہیں، اور ان کے زیر اثر ان ملکوں میں اتنی تباہی نہیں ہو رہی جتنا 2022 کا آپ دیکھیں جی سال کا پہلا دن ہی یا پہلا مہینہ اسٹارٹ ہوا تھا تو مری میں سنو بلیزرڈز ہو گیا. پھر اس کے بعد ہیٹ ویو مارچ کے مہینے میں ٹمپریچر جو تھے 45 ڈگری سینٹی گریڈ جیکب آباد کا نوٹ کیا گیا. پھر اس کے بعد ہیٹ ویو آ گئی جس میں ہمارے ٹمپریچرز جو ہیں وہ اپریل اور مئی کے مہینے میں بھی بہت زیادہ ہو گئے. اور پھر آپ نے دیکھا ہوگا کہ سسپر گلیشیئر یا ہمارے شمالی علاقہ جات میں جو جھیلیں تھیں وہ بسٹ ہوئی، ان سے بھی کچھ نقصانات ہوئے. پھر اس سال جو بارشیں 2022 میں ہوئی تھی اتنی ہسٹری میں بارش نہیں ہوئی تھی. بالکل ایسے ہی. تو دیکھیں یہ چیزیں جو ہے نا پاکستان کے موسم کو تو کافی زیادہ ایفیکٹ کر رہی ہیں کہ جی ہر سال اگر اسی طرح کا ایونٹ رہا. اب دیکھیں ہمارے جو شمالی علاقے ہیں وہ ہمارے لیے بڑی نعمت ہے. وہاں پہ جو پہاڑ ہیں ہمارے لیے ہماری لائف لائن کا درجہ رکھتے ہیں. وہاں پہ بھی سنو اکامولیشن جو ہے جو سردیوں میں برف باری ہوتی ہے اس کی مقدار کم ہو رہی ہے. یعنی آپ کہہ رہے ہیں کہ جی وہ ہر سال گلیشیئر نہیں مل رہے جو کہ ہمیں سردیوں میں ہمارے ریزروائرز کے لیے ہمارے دریاؤں کے لیے پانی کا ذریعہ بنتا ہے، اور وہی پانی ہم پینے کے لیے استعمال کرتے ہیں، ہمارے فصلوں کے لیے استعمال ہوتا ہے. تو یہ چیزیں جو ہیں وہ کافی ہمارے پاس ان کا وہ تو میں سبزاد صاحب ہم دیکھتے ہیں کہ موسم تبدیل ہوتا ہے جتنا ہمارے ہاں ڈائیورسٹی ہے پاکستان میں، شمالی علاقہ جات سے لے کر اگر ہم کوسٹل لائنز کی بات کریں تو ہر قسم کا موسم پاکستان میں موجود ہے. اب اڈیپٹیبلٹی ہمیں اپنی بہتر کرنی ہے یا پھر جو ہم ایفرٹس کر رہے ہیں موسم کو کنٹرول کرنے کے لیے یا ٹمپریچر کو کنٹرول کرنے کے لیے؟ پوری دنیا اگری بھی ہوئی COP27 میں، COP28 میں، اس سے قبل پیرس ایگریمنٹ بھی ہوا کہ ٹمپریچرز نیچے لے کے آئیں گے، لیکن اس کے حوالے سے جو رزلٹ سامنے آئے وہ تو اتنے اچھے نہیں ہیں، ٹمپریچر اوپر ہی جا رہا ہے. تو اب ہمیں بطور معاشرہ ہیومن بینگ ہمیں کیا کرنا ہے؟ بچوں کو اگر اس موسم کے ساتھ اب رہنا ہے تو انہیں کیا کرنا ہوگا؟
دیکھیں جی، پہلی بات تو یہ ہے کہ جی ہمیں پہلے تو میٹیگیشن اس کی کو تھوڑی سی اس کے بارے میں سوچنا چاہیے. میٹیگیشن کے بعد اڈاپٹیشن ہے آپ کی کہ جی چلو یہ چیز نہیں میٹیگیٹ ہو رہی تو ہم نے اپنے آپ کو ماحول میں اڈاپٹ کر لینا ہے کہ جی ٹھیک ہے یہ چیز ہمارے لیے اب ٹھیک ہے، ہم نے اس کو فیس کرنا ہے. لیکن اس کے ساتھ پھر بھی ہم نے اپنی کوشش جاری رکھنی ہے کہ ہم نے اپنے ماحول کو گرین بنانے کی کوشش کرنی ہے. دیکھیں پوری دنیا میں جو شہر ہیں تقریباً آپ کہہ لیں کہ ورٹیکل زیادہ ان میں وہ بنا رہے ہوتے ہیں، لیکن ہمارے پاکستان میں آپ نے دیکھا ہوگا کہ جی ہم ہاریزنٹلی زیادہ پھیل رہے ہیں. اس ہاریزنٹلی کا کیا ہے کہ جی ہماری وہ لینڈ یوز ایریا بھی کم ہو رہا ہے اور درخت یا کئی چیزیں جو ہے نا وہ کاٹ کے ختم کر رہے ہیں، جو ہمارے بہتری کا سبب ہے، ہم ان کو کم کر رہے ہیں اپنے وسائل کو. تو یہ ہے پھر یہی میں کہہ سکتا ہوں کہ جی اگر یہ ہم چیزیں نہیں روک سکتے، ہم اپنے آپ کی بہتری کے لیے نہیں سوچ سکتے، تو پھر اڈاپٹیشن کی طرف تو ہم جا ہی رہے ہیں. بس ٹھیک ہے، جیسا ہوگا فیس کرنا ہوگا. لیکن اس کے ساتھ ضروری بھی ہے کہ ہم خود ریسرچ کریں کہ کون سا کراپ ہم پہلے کہاں پہ لگاتے تھے اور اب موسم کی تبدیلی کے ساتھ ہم نے کہاں لگانا ہے. بالکل، یہ فصلوں پہ بھی اس کا کافی امپیکٹ زیادہ ہے. دیکھیں جی پہلے ہمارے یہ پنجاب کے جو ہے نارتھ ایسٹرن پارٹ ہیں، سیالکوٹ، گجرانوالہ، لاہور یا اس کے آس پاس کے جو علاقے ہیں، ناروال، سیالکوٹ، یہاں پہ چاول کی فصل کافی زیادہ ہوتی ہے اور پانی اچھا پچھلے 4-5 سال سے وہاں پہ جو ہے مونسون کی ایوریج بارش کم ہو رہی ہے. بالکل. تو مونسون یا اس کی بارشوں کا بھی ٹرینڈ جو ہے وہ تھوڑا سا شفٹ ہوا ہے. آپ دیکھ رہے ہوں گے کہ جی ہر سال جو ہے سندھ کا علاقہ جو ہے وہ زیادہ افیکٹ ہو رہا ہے. اور دوسری کلائمیٹ چینج کی ایک سب سے بڑی چیز آپ دیکھ رہے ہوں گے دنیا میں، سعودیہ جہاں پہ پہلے کبھی بارشیں نہیں ہوتی تھی، اب وہاں پہ بھی بارشیں گرین ہونا شروع ہو گیا. سو بیسکلی اس پر کام کرنا، ریسرچ کرنا اور اس کو میٹیگیٹ کرنا بہت زیادہ ضروری ہے. بہت شکریہ مہر صاحبزاد خان آپ کے قیمتی وقت کا. موسمیاتی تبدیلی کے حوالے سے بات کی، بارشوں کا ہم انتظار کر رہے ہیں اس حوالے سے بات کی، اور ہمیں ایک جو ہے دوبارہ سے کلیئرٹی دی کہ تیسرے ہفتے میں سٹارٹ ہو جائے. اور یہ جو برف باری کے حوالے سے خبریں آ جاتی ہیں نا، بہت سارے نوٹیفیکیشنز بن جاتے ہیں سوشل میڈیا پر، اور اب تو آرٹیفیشیل انٹیلیجنس موجود ہے، بہت سارے اپلیکیشنز موجود ہیں جن پہ تصویریں آ جاتی ہیں اور وہ نوٹیفیکیشن کو کاپی پیسٹ کر دیتی ہیں اور لوگ ایسے ان کو وائرل کر دیتے ہیں جیسے کہ نہ جانے کیا ہونے والا. اور بہت سارے سادہ لوگ جو ہیں وہ اس حوالے سے وہ شکار ہو جاتے ہیں اس مس انفارمیشن کا. تو مس انفارمیشن کے حوالے سے تو ہمارا دین اسلام بھی کہتا ہے کہ اگر تم تک کوئی خبر لے کر آئے تو پہلے اس کی تصدیق کر لو، یہ نہ ہو کہ تمہاری وجہ سے کسی کا نقصان ہو جائے. تو یہ خیال رکھنا ہے ہمیں اس چیز کا کہ ہم جو بات کوٹ کر رہے ہیں، جو ہم بات کسی کے سامنے بیان کر رہے ہیں کسی خبر کی صورت میں، کسی کا بہت ہی ہو سکتا ہے زندگی بھر انتظار کیا ہو کسی موسم کا اور اس موسم میں کسی کام کا، لیکن اگر اس طرح کی مس انفارمیشن ہو تو بہت سارے لوگ اپنے پلانز پوسٹ پون کر دیتے ہیں، وہ چھوڑ دیتے ہیں کہ نہ جانے کیا ہوگا، ہم اس کا آغاز کریں یا نہ کریں. تو ہو سکتا ہے کسی کی بہت برسوں کی محنت ہو، وہ اس بھینٹ چڑھ جائے اس مس انفارمیشن کے یا جو غلط خبر ہے اس کے. بالکل جناب. اور جب ہم مس انفارمیشن کے حوالے سے بات کرتے ہیں، غلط خبروں کے حوالے سے بات کرتے ہیں، تو اکثر اوقات ہم خود بھی جو ہے کسی کی بات سنتے ہیں اور ہمیں لگ رہا ہوتا ہے کہ یہ صحیح بات نہیں ہے، لیکن ہم کیا کرتے ہیں صحیح نہیں بھی ہے تو آگے فار دا سیک آف گاسپ اس کو پھیلا دیتے ہیں، اور وہ گاسپ آپ کی کسی کی لائف پہ اتنی امپیکٹ فل ہو سکتی ہے کہ آپ سوچ بھی نہیں سکتے. تو کبھی بھی ایسی خبروں کو نہ پھیلائیں، بلکہ ایسی خبروں کے ساتھ ساتھ کسی کے بارے میں بھی ہم کبھی کوئی بات سن لیتے ہیں تو اس نیگیٹیوٹی کو آگے نہیں پھیلانا چاہیے. ایک ذمہ دار شہری کی طرح کام کرنا چاہیے، اور ذمہ دار شہری وہی ہوتا ہے جو اپنے دوسرے جو ارد گرد کے لوگ ہوتے ہیں، دوسرے شہری ہوتے ہیں، ان کا خیال رکھتا ہے، اپنے ملک کا خیال رکھتا ہے. چاہے وہ لٹرنگ ہو، چاہے وہ کوئی بھی چیز ہو، وہ کہیں گھومنے پھرنے گیا ہے، اس نے اس چیز کا خیال رکھنا ہے کہ میں جس ملک میں رہتا ہوں اس کو صاف شفاف رکھنا ہے، اس کو ہم نے پیار سے رکھنا ہے، اس کا خیال رکھنا ہے. صرف ملک کا نہیں، ان لوگوں کا بھی، اس آفس کا بھی جہاں پہ آپ کام کرتے ہیں. اگر آپ اپنے آفس سے نکل رہے ہیں تو آج آپ یہ فیصلہ کر لیں، کیونکہ سال کے شروع میں ہم بہت سی ریزولوشنز رکھتے ہیں کہ اس سال ہمارا یہ ریزولوشن ہے، اس سال ہم نے یہ کرنا ہے، اس سال ہم نے یہ کرنا ہے. آفس سے نکلیں، لائٹ آف کر دیں. آفس سے نکلیں تو اپنا انورٹر آف کر دیں، اپنے آفس کا ہیٹر آف کر دیں، کیونکہ آپ آفس میں نہیں ہیں. تو ایسا نہیں ہے کہ آپ نے بل نہیں دینا تو خیر ہے لگے رہو، ایسا بالکل نہیں کرنا، کیونکہ یہ ملک کے ریسورسز ہیں اور یہ ملک کے ریسورسز آپ نے یہی ہمیں ذمہ دار بھی بناتے ہیں کہ ہم اپنی ذمہ داری کا مظاہرہ کریں. وہ کہتے ہیں نا کہ آپ کے اعمال تب بہتر ہوتے ہیں جب آپ کو کوئی نہیں دیکھ رہا ہوتا، اور ہم تب کوشش کرتے ہیں سیٹ بیلٹ تب پہنے جب ہمیں کوئی سارجنٹ دیکھ لے، یا اشارہ تب نہ توڑیں جب کوئی سارجنٹ سامنے کھڑا ہو. تو یہ ہماری اپنی ذمہ داری ہے. یا وہ سامنے آتے ہیں تو فوراً سیٹ بیلٹ ہی مار لیتے ہیں. بریک لیں گے، بریک کے بعد واپس آئیں گے صبح پاکستان میں.
ہم بات کریں گے سیاست کی. بیوقوف بنانا بڑا آسان ہے اور یہ سمجھانا کہ تمہیں بیوقوف بنایا جا رہا ہے یہ بڑا مشکل ہو گیا. ایک پولیٹیکل پارٹی یہ سمجھ رہی ہے کہ ہم اب بھی حکومت میں. ہم بات کریں گے حکومت کی. اپنی دنیا میں تھے اسی میں رہیں گے, اسی میں واپس چلے جائیں گے انشاءاللہ. بات کریں گے معیشت کی, آئین کی, ریاست کی. یہ بھی لگتا ہے کہ جو میاں صاحب کے عزائم اور خواہشات ہیں وہ پوری نہیں ہو رہی. پابندی لگائی جاتی ہے پی ٹی آئی پر, پھر انتخابات ہوتے ہیں تو پھر تو صاف شفاف نہیں ہوگی. جب بھٹو صاحب اسیسینیٹ بھی ہو گئے پھر بھی الیکشنز ہو گئے تھے. نیا ہوگا انداز. پی ٹی وی پہ کے میرے پہ سے یہ سوال کرو کہ بس کرو چھوڑو. 7 بجے گوہر کے ساتھ صرف پی ٹی وی نیوز. باخبر رہنے کے لیے باخبر ہونا ضروری ہے. معلومات کے ساتھ ساتھ سیاق و سباق کا جاننا بھی لازم ہے. مختلف آراء پر شفاف اور متوازی تجزیے بھی آزاد صحافت کا بنیادی تقاضا ہیں. ایشو سیاسی ہو یا معاشی, داخلی ہو یا خارجی, ہم رکھیں گے آپ کو باخبر. صبح پاکستان میں ایک بار پھر خوش آمدید رضوان, میں نے آپ کی بات کاٹ دی. کوئی بات نہیں, کہہ رہی ہے صبح سویرے کوئی بات کرنے والا ہونا چاہیے. بہت سارے لوگ ایسے ہوتے ہیں جن کا موڈ ایسا ہوتا ہے کہ صبح سویرے وہ جاگتے ہیں اور اگر وہ بہت پہلے بھی جاگے ہوں تو انہیں یہ ہوتا ہے کہ کوئی ہم سے بات نہ کرے, کوئی ہم سے گفتگو نہ. ہم ہائبرنیٹڈ ہیں, کچھ نہیں ہمیں کرنا, ہم صرف انتظار کر رہے ہیں کہ کب ہمارے جتنے بھی سینسز ہیں وہ بحال ہوں گے تو پھر ہم کچھ نہ کچھ کریں. اور پھر اس کے بعد بہت سارے لوگ تو منتظر ہوتے ہیں کہ انہیں چائے ملے, کافی ملے, ناشتہ ملے, پھر اس کے بعد وہ کوئی کام کرے. اور بہت سارے ایسے لوگ ہوتے ہیں جو مجبوراً نکلتے ہیں اور انہیں کہیں نہ کہیں جانا پڑتا ہے. لیکن ابھی صبح پاکستان میں جس چیز کے حوالے سے ہم بات کرنے جا رہے ہیں, جب ہم بات کرتے ہیں شاعری والی اور غموں والی, ادب کے حوالے سے بات کریں, شاعری کے حوالے سے بات کریں, تو یہ موسم بھی ایسا ہے کہ آپ کو غزلیں سنتے ہوئے مزہ بھی آتا ہے, آپ محسوس بھی زیادہ کر سکتے ہیں کیونکہ سکون ہوتا ہے, گرد شور کم ہوتا ہے. غزل ایسی ہے مانور, ایک غزل ایسی ہے کہ اگر آپ اس کا پہلا مصرع کہیں پر بھی گنگنائیں, کسی کو بھی سنائیں, تو آپ کو وہاں سے دوسری جانب سے آواز ضرور آئے گی اس کے اگلے مصرے کی. وہ ہے داغ دل ہم کو یاد آنے لگے, لوگ اپنے دیے جلانے لگے. صبح صبح جو ہم نے شاعرانہ ماحول بنا دیا, اور کچھ ایسے لوگ ہوتے ہیں نا رضوان جن کی کنٹریبیوشن ہمیشہ زندہ رہتی ہے. اور ہم اگر بات کریں مصنف کے حوالے سے, پوٹھوہاری, اردو, پنجابی زبان کے شاعر باقی صدیقی کی کریں, اور باقی صدیقی کے حوالے سے ایک رپورٹ بھی تیار کی گئی ہے. لیکن رضوان اگر ہم ان کی کنٹریبیوشنز کے حوالے سے بات کریں, جب ہم ان کا نام لیا تو فوراً رضوان نے نا یہ غزل پڑھی. سو بیسکلی ہوتا یہ ہے کہ جب ہم کسی کی کنٹریبیوشن دیکھتے ہیں تو ہمیں پتہ لگ جاتا ہے کہ یہ اس نے لکھی تھی. جیسے کوئی شعر سننا اور فوراً شاعر کا نام لینا. کچھ کنٹریبیوشنز, کچھ تحریریں, کچھ غزلیں شاعروں کو بھی جو ہے وہ ان کے بھی انٹروڈکشن کا باعث بنتی ہیں, ان کو بھی مشہور کر دیتی ہیں. اور کچھ شاعر ایسے ہوتے ہیں جن کی وجہ سے ان کی غزلیں بھی مشہور ہو جاتی ہیں. اور یہی ہماری کوشش یہ ہے کہ بہت ایسے نظمیں ہیں, انظام ہیں, بہت ساری ایسی غزلیں ہیں, بہت سارا ایسا ادب ہے, نثر موجود ہے جس میں پڑھنے والے تو پڑھتے ہیں اور اس کو کہیں نہ کہیں لوگ لکھتے بھی ہیں, اس کا ذکر بھی کرتے ہیں, لیکن اس کو تخلیق کرنے والا وہ شاعر ہو, وہ ادیب ہو, وہ لکھاری ہو, اس کا نام کہیں نہ کہیں پیچھے رہ جاتا ہے. اور خاص طور پر جب وہ پیدا ہوا یا پھر جب اس کی وفات ہوئی تب ان کو یاد کیا جاتا ہے. لیکن ہمارے معاشرے میں بہت سارے ایسے ٹیلنٹڈ لوگ موجود ہیں جن کی کنٹریبیوشنز ہیں نہ صرف ادب کے حوالے سے بلکہ بہت سارے شعبوں میں. تو باقی صدیقی نے بھی کچھ ایسے ہی شاعری کی, اور خاص طور پر جو جیسے مانور کہہ رہی تھی پوٹھوہاری زبان کی شاعری, اور اس میں اس کو ایک نیا دوام دینا, یہ بڑا ان کا مختلف کام تھا. اس حوالے سے حسن ریاض نے ایک رپورٹ تیار کی ہے باقی صدیقی صاحب کے حوالے سے, آئی وہ دیکھتے ہیں. اسلام آباد میں اردو کے نامور شاعر باقی صدیقی کی 52ویں برسی کے موقع پر انہیں خراج عقیدت پیش کرنے کے لیے تقریب ہوئی. مقررین نے کہا کہ محمد افضل قریشی المعروف باقی صدیقی درویش صفت انسان تھے اور دین و وطن سے بے پناہ محبت کرتے تھے. باقی صدیقی نے شاعری کے ذریعے عوام کو محبت کا پیغام دیا. باقی صدیقی اتنے بڑے شاعر اور اتنے بڑے
ड्रामा निगार और इतने बड़े अदीब थे कि उन्होंने अपने पूरे अहद को मुतासर किया। तख्लीक कार होना बहुत बड़ी फजीलत है। खुदा, माँ, धरती, ये सब, बाकी भी लिखने, कहने, तख्लीक करने वाले जो भी हों, पेंटर हों, मौसीकार हों, तो बाकी सिद्दीकी का नाम भी उन्हीं खुश नसीबों में है जो तख्लीककार थे। शोरा कौम का कीमती असासा होते हैं जिनकी हम सबको कदर करनी चाहिए। बिल्कुल जनाब, शोरा की हम सबको कदर करनी चाहिए। बाकी सदीकी को हमसे बिछड़े 52 बरस गुजर चुके हैं और वो आज भी हमारे दिलों में मौजूद हैं। अपनी कंट्रीब्यूशन, अपनी गज़लों, अपनी नज़मों के साथ साथ जैसे ही हम उनको सुनते हैं ना तो हमारे दिमाग में उनका नाम फ़ौरन से आ जाता है। तो यही होता है, यही तो बात है शायरी की, यही तो बात है मुसन्निफ़ की, यही तो बात है राइटर की, या कोई भी आर्टिस्ट हो, किसी भी आर्ट से मुंसलिक हो, उसकी कंट्रीब्यूशन उसको ज़िंदा रखती है। और तभी कहते हैं ना कि कोई ऐसा काम करना चाहिए कि आप जिंदा रहें, और वो क्या बिल्कुल जिंदा रहें और आपका नाम जो है वो बना रहे और आपका नाम रोशन से रोशन होता जा रहा है। फजर फातिमा छोटी सी हैं और ये कुछ ही दिनों बाद दोबारा शो में आ गई हैं। उसकी वजह हमने पूछा कि आपने कुछ ही दिनों में दोबारा गोल्ड मेडल जीत लिया। आपने तो गोल्ड मेडल ऐसे जीता है जैसे बहुत सारे बच्चे जो हैं वो सिर्फ असाइनमेंट करते हैं या होमवर्क करते हैं, तो गोल्ड मेडल जीतना इतना आसान बना लिया। तो फजर फातिमा ने लाहौर में होने वाली एथलेटिक चैंपियनशिप में गोल्ड मेडल हासिल किया है। उन्होंने 400 मीटर रेस 1 मिनट और 16 सेकंड में पूरा करके गोल्ड मेडल अपने नाम किया। 1 मिनट 16 सेकंड्स बहुत कम वक्त है और हम देखते हैं कि ये तो कहीं मुझे लग रहा है कि 100 मीटर दौड़ने के लिए जिस तरह से मेहनत की थी ना हुसैन बोल्ट ने, कुछ वैसी ही मेहनत हमें यहाँ पर भी नजर आ रही है। और फजर फातिमा आज हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद होंगे, उनसे मुलाकात भी करवाएंगे। बिल्कुल जनाब, लेकिन आपको ये भी बता दूं कि फजर फातिमा को हमने प्रोग्राम में पहले भी इनवाइट किया था। और अगर हम बात करें हसन अब्दाल के पहाड़ों की, जिस पर आम तौर पर एक नॉर्मली एक बंदे को चढ़ने में 2 घंटे लगते हैं, वहाँ पे फजर ने भाग के जो है वो तकरीबन उसको 11 मिनट में सर किया था। और ये इस रेस में तब भी वो जीती थी, तब भी हमने उन्हें इनवाइट किया था। और आज भी वी आर सो हैप्पी, हमें बहुत खुशी हो रही है कि फजर दोबारा से प्रोग्राम का हिस्सा बनी और फिर से उन्होंने पाकिस्तान का नाम रोशन किया है। 1 मिनट और 16 सेकंड। और जैसे लोग मोबाइल तब्दील करते हैं ऐसे गोल्ड मेडल जीत रही हैं। फजर अस्सलाम वालेकुम, बहुत मुबारक हो। थैंक यू। सबसे पहले मैं पीटीवी न्यूज़ के बहुत शुक्रगुजार हूँ कि आपने हिस्ट्री ऑफ स्पोर्ट्स शो करने का हमें मौका दिया, तो थैंक यू। वाह जी वाह, क्या बात है। तो फजर भी पूरी तैयारी के साथ आई है। तो फजर क्या तैयारी की थी? ये एथलेटिक्स के बारे में तो बताइए, जो लाहौर में कंपटीशन हुआ है। हमने एथलेटिक्स के, हमारी कोच है सर शफाकत, वो नेशनल गोल्ड मेडलिस्ट हैं रनिंग में। उनके साथ हमने कैंप में 10 डेज़ हार्ड वर्क किया, जिससे हम लोगों ने फिर वाक एंड में ट्रायल्स दिए। वहाँ में मेरे भाई और मैं सेलेक्ट हुए, फर्स्ट पोजीशन के साथ सेलेक्ट हुए। फिर हम इस्लामाबाद गए, इस्लामाबाद को हमने इस्लामाबाद में विन किया, सेलेक्ट हुए। फिर हम लाहौर गए, रावलपिंडी की तरफ से हमने खेला 9 डिवीज़न को साथ हमने रेस की और हम जीते। 9 डिवीज़न थे, तो 9 डिवीज़न में कितने पार्टिसिपेंट थे इस चैंपियनशिप में? बहुत ज़्यादा थे, 90 थे। अच्छा फजर, ये बताएं कि जिस तरह आपने पहले भी बताया था प्रोग्राम में कि रेस आप जो है रेसिंग करती नहीं है क्योंकि इससे कैपेसिटी बिल्डिंग होती है, लेकिन इस एज में सबसे पहले जब हम स्कूल में थे हमारी रेस होती थी तो उससे पहले हम कभी केले खा रहे हैं, कभी सेब खा रहे हैं। कैसे अपने आप को जो है स्ट्रांग रखती हो आप ये सब करने के लिए? मुझे ये बात बड़ा गुस्सा दिलाती है जब कहते हैं लोग कि लड़कियां लड़कों से कम होती हैं। अच्छा। वो मेरे माइंडसेट में आया कि मैंने इनको करके दिखाने के लड़कियां लड़कों से कमज़ोर नहीं होती, उनको करके दिखाने के हर लड़की स्ट्रांग होती है। वो अपने आप के दिमाग में खुद उनको कमज़ोर बनाया होता है, वो लड़कियां स्ट्रांग होती हैं, वो अपने आप को प्रेजेंट कर सकती हैं। और आप इस चीज़ की मिसाल हो और आपसे बहुत सी लड़कियां इंस्पिरेशन लेंगी कि वाकई लड़कियां हर फील्ड में बहुत आगे हैं। और अब जिस तरह आप पाकिस्तान का नाम रोशन करी हो, बहुत से स्टूडेंट्स के लिए, बहुत से बड़ों के लिए आप एक सोर्स ऑफ इंस्पिरेशन हो। फजर ये बताएंगे, ये तो चलो माइंडसेट था कि मैंने करके दिखाना है, लेकिन इस करके दिखाने में इस एज में और भी तो रिस्पॉन्सिबिलिटी है, और वो सबसे बड़ी है रिस्पॉन्सिबिलिटी पढ़ाई। उसके साथ ये सब करना कितना मुश्किल हो जाता है? बहुत टफ हो जाता है। स्पोर्ट्स के साथ स्टडी को लेके चलना, पर 50-50 किया हुआ, स्पोर्ट्स भी करें स्टडी भी उसको मैनेज करें, क्योंकि स्टडी नहीं होगी बंदा स्पोर्ट्स नहीं कर सकता। छुट्टी मिल जाती है बहुत मुश्किल। और बॉक्सिंग भी कर रही ना आप? जी, बॉक्सर भी हैं आप। और रनिंग के लिए आपको अब एक्सरसाइज चाहिए तो रनिंग तो करनी पड़ेगी, और अगर आप बॉक्सिंग करें तो फिर बॉक्सिंग के लिए आपको पंचिंग करनी पड़ेगी। ज़्यादा मजा किस में आता है, रनिंग में या पंचिंग में? बॉक्सिंग में गुस्सा निकलता है उसमें। तो आता किस पे इतना गुस्सा? आता गुस्सा नहीं है, स्पोर्ट्स का हिस्सा है,
بندہ کول مائنڈ ہو کے کچھ کو لگتا ہے پنچ وہ اگریسو ہو جاتے ہیں اور وہ اور مار کھاتے ہیں. مطلب اپنے آپ کو کول رکھ کے آپ نے کھیلنا ہوتا ہے اور یہ ایک گیم ہے, اسپورٹس ہے. پھر اینڈ میں جب ہم اپنے کمپٹیٹر کو حق کرتے ہیں, ملتے ہیں, خوش ہوتے ہیں, وہ ہوتا ہے اسپورٹس. فجر ایک چیز ہوتی ہے کہتے ہیں بھاگنے کی بھی, بھاگتا انسان نہیں ہے, ٹیکنیک ہوتی ہے. ٹیکنیک ہوتی ہے. کیا وہ ٹیکنیک آپ شیئر کریں گی یا یہ راز ہے؟ راز خبر شیئر کر دوں گی. وہ اس کے لیے نا آپ کو پوری ٹیکنیک ہوتی ہے, آپ نے باقاعدہ کوآرڈینیشن کرنا ہوتا ہے. اس کو بندے کا اسٹریچنگ بہت ضروری ہے ایتھلیٹ کے لیے, کیونکہ وہ جب ٹانگیں کھولتے ہیں نا ان کے اسٹریچ اتنا امپورٹنٹ, جتنے وہ اسٹریچ کریں گے اتنی مطلب ان کی ٹانگیں کھلیں گی اس طرح. اور وہ یہ ٹیکنیک ہے. تو کوئی ڈویژن نہیں کی ہوتی کہ 400 میٹر ہے تو پہلے 100 میٹر میں نے اس پیس پہ بھاگنا ہے؟ اس طرح ہوتا ہے. اس طرح ہوتا ہے, تو یہ بھی بتائیں نا. 100 میٹر اسپرنٹ مارنی ہوتی ہے, پھر لمبے لمبے قدم کے ساتھ بھاگنا ہوتا ہے, پھر اپنی اینڈ میں اپنی باڈی نیچے کر کے بھاگنی ہوتی ہے. یہ ہوتا ہے اس کے ساتھ. اس سے کیا ہوتا ہے کہ آپ تھکتے فوراً نہیں ہیں, گرتے نہیں ہیں, یا آپ کی انرجی ڈرین ہوتی ہے؟ یہ ٹیکنیک ہے کہ آپ نے کب اپنا آپ کو فل شو کرنا ہے. فنشنگ لائن پہ کیا ہوتا ہے کہ بندہ جو جس سے لانگ ریسز ہوتے ہیں بندہ 1-2 کے پیچھے رہتا ہے ایتھلیٹ کے. اس کے بعد جب فنشنگ لائن ہوتی ہے نا, جو پہلا بندہ ہوتا ہے وہ اینڈ میں چلا جاتا ہے اور جو پیچھے والے لوگ ہوتے ہیں وہ سارے آگے آتے ہیں. کیوں ہوتا ہے ایسے, ریزن کیا ہے؟ اس طرح ہوتا ہے کہ وہ پہلے اپنے آپ کو اتنا تھکا دیتا ہے کہ جو پیچھے والے بندے وہ تو اس کو بیٹ کر سکتے ہیں پر وہ اپنے نا اسٹیمنا بچا رہا ہوتا ہے. پھر اینڈ میں جب وہ فنشنگ لائن قریب آتی ہے تو وہ ان کو بیٹ کر کے آگے چل جاتے ہیں. وہ اپنی انرجی بچا کے رکھتے ہیں نا کہ ہم جب آخر میں فنشنگ لائن کے قریب پہنچیں گے تو تب پوری جان مار دیں گے. کتنے میٹرز کی, کتنے 100 میٹرز کی پریکٹس کرتی رہی ہیں آپ اس 400 میٹر کے لیے, اور کتنے گھنٹے کرتی رہی ہیں؟ 400 میٹر کے لیے میں نے 2 آورز رننگ کی. میرے ساتھ ایک لڑکی عائشہ, اس کے ساتھ بھی میں نے کی. اس کو میں ہمیشہ پریکٹس میں ہرا دیتی تھی. اس کے ساتھ ہم لوگوں نے اس کو تو کمپٹیشن میں بھی ہرا دیا پھر. جی وہ 400 میٹر 800 میٹر ہم ایکچولی لانگ ریسر ہیں زیادہ. ہم لانگ رننگ کرتے ہیں لیکن ہم پریکٹس کے لیے 100 میٹر ہمیشہ اسپرنٹ پریکٹس بھی کرتے ہیں تاکہ ہماری فنیشنگ پہ ہمیشہ میری سب سے بیسٹ ہوتا ہے کہ میں فنیشنگ پہ نا اپنی فل جان لگاتی ہوں, اس وجہ سے میں ون کرتی ہوں. بہت سارے بچوں کا یہ سوال ہے کہ یہ تو ہمیں اسکول جانے کے لیے صبح سویرے جب جگا دیتے ہیں تو ہمارے لیے مشکل ہو جاتا ہے, پھر ہم اسکول سے آتے ہیں تو اتنے تھکے ہوتے ہیں کہ پھر ہوم ورک بھی کرنا ہے, اپنا جو کھیلنے والا جو ہابی ہے وہ بھی کرنی ہے. اپنی روٹین تو ذرا بتائیں نا کہ جو سن رہے ہیں دیکھ رہے ہیں, خاص طور پر جو بچیاں ہیں, جو لڑکیاں ہیں, جو کرنا چاہتی ہیں, جو آپ کی طرح یہ سب بتانا چاہتی ہیں کہ ہم کسی سے کم نہیں ہیں, ان کو اپنی روٹین تو بتائیں نا, کیسے آپ دن کا آغاز کرتی ہیں اور باقی دن میں کیا ہوتا ہے؟ میں جب اسکول سے آتی ہوں تو میں کھانا وانا کھا کے پھر ریسٹ نہیں کرتے, ہم تھوڑا سا اسٹڈی کر لیتے ہیں اپنی. پھر ہم لوگ ٹریننگ کے لیے ہماری اسلام آباد اکیڈمی ہے اور ہم 2 گھنٹے کا سفر بائک پہ کرتے ہیں, چاہے وہ سردی ہو گرمی ہم جاتے ہیں. اور پھر ہم لوگ ادھر سے واپس ہم لوگ آتے ہیں. ہماری 3 آورس 4 آورس کی تو اسلام آباد اکیڈمی میں باکسنگ کی ٹریننگ ہوتی ہے. اس کے بعد رات کے 1 بجے 2 بجے ہم لوگ گھر پہنچتے ہیں, پھر اگلے دن ہم اسکول جاتے ہیں. رات کو 2 بجے گھر پہنچتے ہیں؟ تو سوتے کس وقت ہیں؟ کچھ ٹائم کی نیند ہوتی ہے کیونکہ کچھ کھونے کے لیے کچھ پانے کے لیے کچھ کھونا پڑتا ہے. تو بٹ اسٹل یہ آپ کی ہیلتھ کو افیکٹ نہیں کرتی, یا ویکینڈ پہ صحیح نیند پوری کرتی ہو آپ؟ ویکینڈ پہ نیند پوری کرتی. لیکن فجر اس میں یہ بھی تو ہوتا ہے نا کہ جب آپ اسپورٹس میں ہوتے ہو, ایتھلیٹ ہوتے ہو, تو آپ کو فوراً یاد بھی ہو جاتا ہے, آپ کے جو ہے برین سیلف جلد فنکشن بھی کرتے ہیں اور آپ بہت زیادہ انٹیلیجنٹ بھی ہو جاتے ہو. تو کیا ایسا فائدہ ہوتا ہے اسپورٹس اسٹڈیز میں؟ فائدہ ہوتا ہے. بندہ ایک دفعہ ٹیکنیک استعمال کرے. بڑے بڑے باکسرز ہوتے ہیں کہ ان کو پتہ ہوتا ہے کب یہ پنچ آئے گا, کب میں نے ڈاج کرنا ہے, کب یہ ہم ٹیکنیک ہوتی ہے ریسر کی, یہ اس طرح ہوتا ہے. بہت اب وہ تھا نا کہ کہتے ہیں کہ پڑھو گے لکھو گے بنو گے نواب, کھیلو گے کودو گے تو ہوگے خراب. اب لیکن فجر جو ہیں ان کے مطابق آپ کھیل کودنے سے, اور مہنور نے بھی اس پہ ایڈ آن کیا ہے کہ کھیلنے سے کودنے سے آپ کی پڑھائی بھی اچھی ہو سکتی ہے, لیکن وہ کھیلنا کودنا وہ والا کھیلنا کودنا ہو سکتا ہے جو فجر کر رہی ہیں یا پھر حسنین کر رہے ہیں یا پھر باقی ایتھلیٹس کر رہے ہیں. وہ والا کھیلنا کودنا جس میں صرف شرارتیں ہیں یا پھر آپ اپنے موبائل پر بیٹھ کے وقت ضائع کر رہے ہیں, اس کھیلنے کودنے کے شاید وہ فائدہ آپ کو نہ ہو. ایسے ہی موبائل یوز کرتی ہیں آپ؟ ٹائم ہوتا ہی نہیں ہے. ٹائم ہی نہیں ہوتا. سارا ٹائم اتنا بچے ریلز دیکھتے ہیں, گیمز کھیلتے ہیں, پھر سوشل میڈیا پر ایکٹیو رہتے ہیں. آپ کا سوشل میڈیا ہے؟ سوشل میڈیا پہ نہیں ہے. اکیڈمی کی طرف سے پابندی ہے, گھر سے یا اسکول سے؟ نہیں, ٹائم نہیں ہوتا. لیکن ٹک ٹاک پہ میرا اکاؤنٹ ہے, اس پہ میں ویڈیوز باکسنگ کی اپلوڈ کرتی ہوں, ٹریننگ کی اپلوڈ کرتی ہوں. بہت لوگ امپریس ہوتے ہیں, خوش ہوتے ہیں کہ اس ایج میں اتنی محنت کر رہی ہے, ہارڈ ورک کر رہی ہے. اچھا فجر یہ بتائیے گا کہ اوبویسلی جس طرح ہم بات کر رہے ہیں اسپورٹس کے حوالے سے, ہیلتھ پہ بھی تو اچھا اثر پڑتا ہوگا. نارملی جیسے ہی موسم چینج ہو جاتا ہے بچے بیمار ہو جاتے ہیں. آپ تو نہیں ہوتی ہوں گی, کیپیسٹی بلڈ ہوگی, اور مجھے ماشاءاللہ آپ کے بال بھی دیکھ کے لگ رہا ہے کہ باقی کافی اچھے ہیں. ذرا آگے کر کے دکھانا ہے ہمارے ویورز کو بھی ماشاءاللہ. تو یہ آپ کی وہ ہیلتھ بھی اچھی ہو جاتی ہے ایکسرسائز کی وجہ سے.
اب یہ حکومت سپورٹ نہ کر رہی ہے نا تو بندہ کچھ ہوتے ہیں کہ غریب لوگ ہوتے ہیں. ایک دفعہ ہمارے کوچ نے ہمیں اسٹوری سنائی, وہ اب نا پرانے زمانے کے ایتھلیٹ تھے نا, تو وہاں پہ ایک لڑکا آیا, اس کے پاس شوز بھی نہیں تھا, وہ اپنی ریس دور تھی تو وہ کسی سے پیسے مانگ کے لایا تھا اس ریس کو کھیلنے کے بعد, اس کے جوتے بھی نہیں تھے, وہ ٹریک بھی ایسے اس پہ رننگ کرو ننگے پاؤں تو پیر چھل جاتے ہیں. تو وہ آیا 3rd پوزیشن پہ, دوسری ایسوسیشن ٹھیک نہیں تھی, اس نے اس کو 5th پوزیشن پہ کر دیا اور اس وجہ سے وہ سلیکٹ نہیں ہوا, اس کو پیسے بھی نہیں دیے. تو سر نے, جو ہمارے سر اعجاز تھے ان کا نام, تو انہوں نے کہا کہ نہیں آپ اس کو کریں, نہیں کیا. پھر سر نے اس کو واپس 3rd پوزیشن پہ ڈال دیا. تو پیسے وغیرہ پھر ان کو انہوں نے نہیں دیے ایسوسیشن والے, تو سر اعجاز نے اپنے پیسے جو تھے وہ ان کو دیے اور سر خوش ہو گئے. لیکن بات یہ ہے کہ جس طرح آپ ریپرزینٹ کر رہی ہیں اور آپ کی طرح کے اور بھی بچے اور بھی ایتھلیٹس جس طرح ہم انوائٹ کر رہے ہیں, اسی طرح آپ لوگوں کو کوریج بھی ملتی ہے اور کوریج سے بہت سے اسپانسرشپ آپ لوگوں کو ریچ آؤٹ بھی کریں گے, اور یہ ایک امید کی کرن بھی ہے اور ایک وے آؤٹ بھی اس چیز کا یہی ہے کہ جتنا ہم بہت پراؤڈ بھی فیل کرتے ہیں کہ آپ ہمارے ساتھ پروگرام میں ہوتے ہیں, لیکن اس کے تھرو بہت سے راستے کھلتے بھی ہیں اور آپ سے انسپریشن بھی لیتے ہیں. پی ٹی وی ہمارا سیکنڈ ہوم ہے. اچھا, پی ٹی وی سیکنڈ ہوم بن گیا. فجر جو ہے ماشاءاللہ پی ٹی وی اب یہ گولڈ میڈل جیتیں گی, آپ اب ان کو مارننگ شو میں دیکھیں گے, آپ ان کو پی ٹی وی میں دیکھیں گے. اب نیکسٹ ٹائم ہم باکسنگ میں گولڈ میڈل آ رہے ہیں, نیکسٹ ایونٹ کون سا آ رہا ہے؟ انشاءاللہ ہمارے نیشنل باکسنگ کا بھی آ رہا ہے. اچھا فجر, ایک دفعہ پھر سے نا اپنے یہ میڈلز اٹھا کے, اور جو آپ نے میڈل پہنا ہے وہ بھی بتاؤ کہ کس چیز کا آپ کو ملا ہے. آپ بیٹھے رہو, صرف اپنے میڈلز دکھا دو کہ کھڑے ہو کے اٹھائیں گے نا, اتنے وزنی میڈلز ہیں ماشاءاللہ. اب جب فجر زیادہ وزن میڈلز کا ہے فجر کا ہے؟ اس کے ان کا زیادہ وزن ہے. چلو آپ بیٹھ کے دکھا دو اسکرین پہ. بڑے فخر کی بات ہے کہ ان کا وزن زیادہ ہے اور انشاءاللہ ان کا وزن مزید بڑھے گا اور ان کی تعداد بھی بڑھے گی اور یہ نیشنل لیول سے انٹرنیشنل لیول میں تبدیل بھی ہوں گے. ایک دفعہ پھر پکڑ کے اسکرین پہ دکھا دو, بیٹھے بیٹھے یہ فجر کے ماشاءاللہ سارے میڈلز ہیں اور فجر نے جو ہے پاکستان کا نام روشن کیا. اور جو ہاتھ میں گرین کلر کے اسٹریپ میں ہے, یہ جو ابھی جیتا ہے آپ نے, انٹر ڈویژن ہوا تھا اس میں نے گولڈ جیتا ہے. گولڈ میڈل جیتا ہے. اچھا فجر, یہ تو بتائیں جو جتنے بھی گولڈ میڈلز ہیں ان کی کتنے ہیں کل؟ 40 گن رکھے ہیں. اور 40 کے 40 ایونٹس یاد ہیں آپ کو؟ جی سب یاد ہے. سب یاد. اس میں سارے آپ کے یا حسنین کے بھی شامل ہیں اس میں؟ نہیں, یہ میرے ہیں. اچھا, حسنین کے کتنے ہیں؟ ان کے بھی 40 ہیں, وہ علیحدہ ہیں. اچھا 40 علیحدہ. ورلڈ آف چیمپئن بنایا ہم. ہماری جب فائٹ یا ریس ہوتے ہیں اس سے پہلے دن ہم کیل ٹھوک کے آتے ہیں کہ ہمیں اتنا بلیف ہونا چاہیے انسان میں کہ اگلے دن جب میڈل جیتے وہی کیل اس پہ تو کلیپنگ بنتی ہے, اس پہ تو کلیپنگ بنتی ہے کہ آپ کا کانفیڈنس اتنا ہونا چاہیے کہ آپ کیل ٹھونک کے جائیں. جیسے وہ ایک مشہور کہاوت بھی ہے یا کہانی ہے کہ لوگ سب دعا کے لیے اکٹھے ہوئے تھے کہ بارش ہو جائے, لیکن ایک بچہ جو ہے وہ چھتری لے کر آ گیا. اتنا کانفیڈنس تھا, اتنا بلیف تھا اس کا, اور ایسا ہی بلیف ہمیں فجر کا بھی نظر آتا ہے. کہتے ہیں نا یہ والا کانفیڈنس چاہیے لائف میں, تو ہمیں بھی یہی والا کانفیڈنس چاہیے. فجر, آپ نے حسنین کے حوالے سے بات کی, جو پہلے ہم نے آپ کو انوائٹ کیا تو آپ کے بھائی کے ساتھ کیا. بھائی کتنا سپورٹیو ہے, خاص طور پہ بھائی کے ساتھ ریس بھی لگانا, تھوڑا سا کمپٹیشن بھی ہوتا ہے لیکن ایک سپورٹ سسٹم بھی ہے. اسی طرح فیملی کتنا سپورٹ کرتی ہے. فیملی سپورٹ نہ کرتے نا ہم اس لیول تک نہ پہنچتے. Obviously. کوئی فیملی اگر سپورٹ نہ کرے, کوئی باہر کے ملک نہیں جا سکتا. میری فادر, میرے پیرنٹس کی اتنی سپورٹ ہے مجھ پہ کہ ان کی وجہ سے میں آج اس مقام پہ پہنچی ہوں. واہ جو, اور ابھی تو کیا کہتے ہیں نا, وہ ابھی تو آغاز ہے, ابھی تو اس کے جو ہائیسٹ لیول ہے وہ آنا ہے انشاءاللہ. اور وہ میرا بھائی اتنا سپورٹیو ہے کہ جب میں اس سے زیادہ سپورٹیو ہوں. جب اس کی ریس ہوتی میرا دل باہر نکلا ہوا تھا. میں اس بات کا انتظار کر رہا تھا کہ یہ جو فجر ہے, کیونکہ بہنیں نارملی ہماری سوسائٹی میں, ہمارے کلچر میں اس ہے کہ بہنیں جو ہیں وہ ہماری دوسری مائیں ہوتی ہیں, ان کا کردار گھر میں ایسا ہوتا ہے. تو یہ ہو ہی نہیں سکتا کہ بھائی سپورٹ کرے. اچھا, زیادہ سپورٹیو آپ ہیں. تو کیا سپورٹ کرتا ہے حسین آپ کو؟ جب میری ریس ہوتی ہے, شور کرتا ہے, کوئی چیز منگوانی ہو یا کچھ کرنا ہو تو وہ کر دیتے ہیں. لیکن فجر, جب گھر میں پریکٹس ہو رہی ہوتی ہے, بھائی کے ساتھ باکسنگ ہوتی ہے, تو تب بھی کیا سپورٹ چل رہی ہوتی ہے کہ چلو بہن ہے, یا آپ سوچتی ہو کہ بھائی ہے جیتنے دوں؟ اچھا, باکسنگ میں نا ویٹ کا بہت ہوتا ہے نا کہ 3 kg سے زیادہ بندہ ہو نہیں سکتا. تو جب میں اس کے ساتھ فائٹ کرتی ہوں لائٹ مارتے ہیں نا, لیکن میں نے تو دوڑ کے مارنے ہوتے ہیں. اس طرح جب اس کو لگتی ہے وہ پیچھے ہو جاتا ہے. واہ کیا سپورٹ ہے فجر, کیا سپورٹ ہے کہ یہ پتا ہے کہ وہ 3 kg کا ڈفرینس ہے تو وہ نہیں ماریں گے. اچھا, ان دونوں کے علاوہ, رننگ اور باکسنگ کے علاوہ ایتھلیٹکس میں اور بہت کچھ شامل ہوتا ہے. کچھ اور ذہن میں آتا ہے کہ یہ بھی ٹرائی کریں, جیسے کسی بھی ایک گیم کو پیک ملتا ہے تھوڑا سا؟ MMA بہت ٹف ہے, لیکن مجھے خطرناک گیمز کھیلنے کا شوق ہے, تو مجھے MMA میں بہت انٹرسٹ ہے. تو MMA میں تو صرف آپ کا وہ بولتے ہیں نا کہ آپ نے صرف مار دھاڑ کرنی ہے, لیکن اس میں بھی کچھ رولز ہیں. جی. تو وہ
اجازت مل گئی گھر سے؟ لینی ہے اجازت؟ اجازت تو ہے ہر چیز کی ہے. اچھا. اپنا ٹائم پہ ہوتا ہے نا, دو گیمز کو ساتھ لے کے چلنا, اس کے اوپر سے ایک اور لے آنا بہت ٹف ہو جاتا ہے. ذرا ہمارے ناظرین کو بتانا MMA ہے کیا؟ MMA ہوتی ہے جس میں آپ اپنے پنچز, اپنی ککس مار سکتے ہو, سارا نی مار سکتے ہو, یہ ساری مار سکتے ہو آپ. اب کسی کو جو اوپوننٹ ہے اس کے ساتھ آپ نے صرف باکسنگ میں تو یہ رول ہے نا کہ آپ نے اگر وہ گلوز پہنے ہیں, پنچ کرنا ہے آپ فیس پہ, اور اس کے علاوہ آپ ربز پہ نہیں مار سکتے, رب سے نیچے نہیں مار سکتے, اگر ماریں گے تو فاؤل ہو جائے گا. لیکن MMA میں یہ آپ کو الاؤڈ ہوتا ہے کہ آپ جیسے مرضی, فری ایک فائٹنگ سٹائل ہے, اس میں فری سٹائل فائٹنگ ہوتی ہے, اس میں یہاں پہ بھی پیچھے بھی مار لو, کہیں پہ بھی مار لو, اس پہ فاؤل نہیں ہوتا. اور اس میں لوگ زخمی بھی ہوتے ہیں, بہت ہوتے ہیں. ہمارے باکسنگ میں بھی اکثر رنگ خون ہوتا ہے. تو پھر آپ کو کیوں انٹرسٹ ہے اتنا اس میں؟ بس ہم لوگ جب سے میرے بابا مسٹر لاہور کے باڈی بلڈر رہ چکے ہیں, ان کو دیکھ کے فٹنس کی, پھر باکسنگ کی, تو اس سے بننے کا انٹرسٹ پیدا ہو جاتا ہے. اچھا فجر, یہ بتائیں کہ ابھی بھی ماشاءاللہ آپ نے بہت کچھ اچیو کر لیا لائف میں, آگے کیا آپ کے سیٹ ٹارگٹس ہیں فیوچر میں؟ کوئی اور فیلڈ لے کے چلنا چاہتی ہیں اور ساتھ میں سپورٹس پارٹ ٹائم, یا فل ٹائم ایک ایتھلیٹ بننا چاہتی ہیں؟ فل ٹائم ایک ایتھلیٹ اور باکسر بننا. تو اسکول میں لوگ انسپائر ہوتے ہیں, کلاس فیلوز, VIP پروٹوکول ملتا ہے, ایک چیمپئن آ گئی ہیں, اور باکسر بھی ہے, نام بھی کوئی ہوگا کہ ہماری چیمپئن اسکول کی چیمپئن ہے. اسکول اتنا سپورٹیو نہیں ہے اس معاملے میں نا, اسکول اتنا سپورٹ نہیں کرتا, لیکن اپریشیٹ کرتے ہیں, بہت اپریشیٹ کرتے ہیں. کوئی ڈیگریڈ بھی کرتا ہے کہ باکسنگ کیوں کر رہے ہو, کیا کر رہے ہو. جب ہم ایک بڑے لیول پہ پہنچ جائیں گے وہی ہمارے لیے تالیاں بجا رہے ہوں گے. بالکل ایسا ہی. اور فجر انشاءاللہ آپ اس مقام پہ پہنچیں گی. اور ایک بات جو ہم نے سیکھی ہے اور سنتے بھی رہے ہیں کہ جو سپورٹ نہیں کر رہے ہوتے ہمیں, اکثر وہ اس لیے نہیں کر رہے ہوتے کیونکہ وہ خود نہیں کر پا رہے ہوتے. اس بات کو کبھی بھی دل پہ نہیں لینا کہ لوگ ہمیں سپورٹ نہیں کرے یا لوگ ہمیں ہماری لیگ پولنگ کریں گے. لیکن بہت پازیٹیو رہنا ہے, بیکاز آپ سے انسپریشن آپ کے کلاس فیلوز بھی لے رہے ہیں. شاید جو آج سپورٹس میں نہیں ہے وہ 2 سال بعد آئیں, کیونکہ آپ سب کے لیے انسپریشن ہو, نہ صرف اپنے کلاس فیلوز کے لیے بلکہ اپنے سے بڑے لوگوں کے لیے بھی بہت زیادہ انسپریشن ہو کہ لڑکیاں, جس طرح آپ نے کہا کہ لڑکیاں سب کچھ کر سکتی ہیں اور میں نے کر کے دکھانا ہے. اور یہ میرے خیال سے ہر لڑکی چاہتی ہے کہ وہ یہ کر کے دکھائے, اور جب وہ یہ سنتی ہے کہ لڑکی کمزور ہے تو بہت دکھ بھی ہوتا ہے. تو لیکن آپ کمزور نہیں ہو, آپ کمزور نہیں, آپ بہادر ہو. آپ نے بتایا انٹر ڈویژن میں آپ نے کر کے دکھا دیا ہے ماشاءاللہ. بہت شکریہ فجر فاطمہ, آپ اسٹوڈیوز میں نہیں, آپ کے لیے ہماری بہت ساری دعائیں ہیں. انشاءاللہ آنے والے دنوں میں کم ڈیوریشن میں زیادہ گولڈ میڈلز کے ساتھ آپ بھی, حسنین بھی, اور ہمارے دیگر ایتھلیٹس جو ہیں وہ بھی ہمارے اسٹوڈیوز میں آئیں. نیوز بریک کی طرف ہم جائیں گے, تو نیوز بریک کے بعد واپس آئیں گے صبح پاکستان میں. تو نیوز بریک کی جانب بڑھتے ہیں. صبح پاکستان میں ایک بار پھر خوش آمدید. بریک پر جانے سے پہلے ہم فجر سے بات کر رہے تھے اور بہت انرجیٹک سی ہماری بریک گزری. انسپریشن ہم لیتے ہیں جب ہمارے ارد گرد ایسے اسٹرانگ لوگ موجود ہوں اور کوئی بھی ایج گروپ. اور رضوان, اچھا ہم لوگوں کو بتا رہے ہیں کہ فجر فاطمہ ہماری ایتھلیٹ ہیں, ہمارے رنر ہیں, باکسنگ میں چیمپئن ہیں, جو ہمارے اسٹوڈیوز میں تشریف رہی تھی. ایسا نہیں کہ ہم فجر سے شروع ہوئے اور ابھی تک باتیں کیے جا رہے ہیں, ایسا تو نہیں ہے نا؟ نہیں بالکل ایسا نہیں ہے. ہمارا پروگرام روز صرف 9 سے 11 بجے تک ہی ہوتا ہے. بہت سارے لوگوں نے ہمیں ابھی جوائن کیا, 10 بجے کے بعد جوائن کیا ہوگا, تو ان کو ہم بتا دیتے ہیں کہ ہم بالکل بھی فجر سے ٹیلی ویژن اسکرینز پہ نہیں بیٹھے ہوئے. ہم صرف 2 گھنٹے کے لیے آتے ہیں اور اس کے بعد جو ہے آپ کا دن اچھا کرتے ہیں, پھر ہم چلے جاتے ہیں. ہم کتنے اچھے لوگ ہیں, کتنے والنٹیئر ورک کرتے ہیں ہم. ویسے ہماری اسکرین پر جو واٹس ایپ نمبر آ رہا ہے, اس نمبر کا مقصد یہ نہیں ہے کہ آپ ہیلو ہاؤ آر یو کا میسج کریں. اس نمبر کا مقصد یہ ہے کہ آپ پاکستان کے کسی بھی جگہ پہ ہیں, کسی بھی کونے پہ ہیں, آپ کی کوئی بھی اسپیشلٹی کے علاقے کی, کوئی ایسی سوغات ہے, کوئی ریسنٹ ہیپننگ ہے, گڑ بن رہا ہے تو وہ بتا رہے ہیں کیسے بن رہا ہے. سکتے ہیں. خزاں کا موسم بڑا خوبصورت ہے تو اس کے بھی ایک فوٹیج بنا کے ہمیں بھیج سکتے ہیں, ساتھ اپنا آپ نام بھیجیں. اس کے ساتھ ساتھ کوئی دلچسپ, کوئی ڈفرینٹ چیز ہو رہی ہے, فصلیں پک رہی ہیں, خوبصورتی ہے, کچھ نئی سوغات ہے, مچھلیاں پکڑ رہے ہیں, کچھ بھی کر رہے ہیں, آپ اپنی ویڈیو ڈفرینٹ طریقے سے گھر بنا رہا ہے. جو بہت سارے لوگ ہیں جو کنسٹرکشن کے بزنس میں ہوتے ہیں یا پھر یہ کام کر رہے ہوتے ہیں, جو مستری مزدور ہیں, وہ ایک مختلف انداز سے اگر کوئی اینٹیں پھینک رہا ہے تو آپ اس کی ویڈیو بھیج سکتے ہیں. اگر کوئی پلستر اچھے طریقے سے کر رہا ہے یا کسی مختلف طریقے سے کر رہا ہے, پینٹ کا کوئی نیا طریقہ ایجاد ہو گیا ہے, یا پھر کہیں اگر کسی نے اپنی گلی
पक्की कर ली है, उसकी सफाई कर दी है, तो ये भी आप शेयर कर सकते हैं। अगर आपके जो आसपास के लोग हैं वो जिम्मेदार नहीं हैं तो आप ये भी बता सकते हैं जी कि हमारे आसपास के लोग जिम्मेदार नहीं हैं। उनको हम एहसास दिलाने के लिए ये वीडियो पाकिस्तान टेलीविज़न को भेज रहे हैं और फिर ये पाकिस्तान टेलीविज़न सुबह पाकिस्तान में ये वीडियो भी चलाएगा। तो जिम्मेदारी का एहसास आपको खुद करना है। अब हम जिम्मेदारी की बात करते हैं तो पेरेंट्स की जिम्मेदारी, बहुत सारी जिम्मेदारियां होती हैं। बच्चों के मुस्तकबिल के हवाले से सबसे ज़्यादा फ़िक्र भी पेरेंट्स को ही होती है। लेकिन एक चीज़ जो सेहत के हवाले से जुड़ी है, पोलियो एक ऐसी जिम्मेदारी है कि डोर स्टेप पर वैक्सीन मौजूद है और पोलियो टीम्स पहुंचती हैं आप तक, लेकिन इसके बावजूद बहुत सारे पेरेंट्स इस बात से इनकार कर देते हैं कि उन्हें बच्चों को पोलियो के कतरे नहीं पिलवाने। बिल्कुल जनाब, बच्चों को पोलियो के कतरे पिलाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। 5 साल तक की उम्र के बच्चों को पोलियो के कतरे पिलाने हैं। आपने पोलियो मुहिम का आगाज़ हो चुका है। वज़ीर सेहत डॉक्टर नदीम जान के मुताबिक 4 करोड़ 40 लाख से ज़ायद बच्चों को पोलियो के कतरे पिलाए जाएंगे। और आपको ये भी बता दें कि तमाम अज़ला में पोलियो टीम्स घर घर जाके बच्चों को पोलियो के कतरे पिलाएंगी। लेकिन सबसे ज़्यादा ज़रूरी चीज़ ये होती है कि जब टीम आपके घर आए, आपका बच्चा सोया हुआ है तो उसे उठा दें। वो स्कूल गया हुआ है तो उसके आपने ये चेक करना है स्कूल में पिलाए गए हैं या नहीं, और अगर नहीं पिलाए गए हैं तो आपने बच्चे को खुद करीबी क्लिनिक में लेके जाना है, करीबी सेंटर में लेके जाना है ताकि उसको पोलियो के कतरे पिलाए जाएं। कहते हैं ना, गुज़िश्ता कुछ अरसे में हमने आप बात करें बिल्कुल जनाब कि ये थोड़ी सी आपकी एफर्ट है लेकिन बच्चे की पूरी ज़िंदगी महफूज हो एग्जैक्टली। और हम देखते हैं कि गुज़िश्ता कुछ अरसे में मखसूस इलाकों में अफ़गानिस्तान से आने वाले ट्रेसेस पाकिस्तान में भी पाए गए और पोलियो केसेस भी रिपोर्ट किए गए, जिसकी वजह से एक मरतबा फिर फुल फ्लेज और साल 2024 की पहली पोलियो कैंपेन का आगाज़ हो गया है। पोलियो से बचाव के कतरे पिलाने हमने अपने 4 करोड़ 40 लाख से ज़्यादा बच्चों को, और इसके लिए इक़दाम किए गए हैं। टीम्स मौजूद हैं, उनकी सिक्योरिटी पर टीम्स मौजूद है, वैक्सीनेशन है, घर घर टीम्स आ रही हैं और पूरी कोऑर्डिनेशन के साथ आ रही है। स्कूल्स हैं, बस स्टॉप्स हैं, रेलवे स्टेशन हैं, एयरपोर्ट्स हैं, हर जगह पर आपको ये सहूलत फ्राहम की गई है। और अगर ये सहूलत मिल रही है तो अपने बच्चों के मुस्तकबिल को महफूज बनाइए। इसके लिए अब क्या इक़दाम किए गए? डॉक्टर मुख्तार अहमद साहब हमारे साथ मौजूद हैं, आप डायरेक्टर EPI हैं पंजाब से। डॉक्टर साहब अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम सर, बहुत शुक्रिया आपने वक्त दिया। डॉक्टर साहब एक तो बताइएगा कि पोलियो की साल की पहली मुहिम है 2024 की और फुल स्केल मुहिम का आगाज़ किया गया है। इस मरतबा टारगेट यही है कि कोई भी एक बच्चा ना रह जाए जिसने पोलियो के कतरे ना पिए हों। जी बिल्कुल, हमेशा की तरह इस साल भी जनवरी में पहली कैंपेन का आगाज़ किया जा रहा है जो कि 8 तारीख से 14 जनवरी तक जारी रहेगी पूरे मुल्क में। और जैसा कि आपने बताया कि 4 करोड़ 40 लाख के करीब बच्चे जो हैं पूरे पाकिस्तान में जो 5 साल से कम उम्र के बच्चे हैं उनको पोलियो के 2 कतरे पिलाए जाएंगे हर बार की तरह। और पंजाब में इस वक्त तकरीबन 2.25 करोड़ बच्चे हैं जो हमारा टारगेट। मैं पंजाब के प्रोग्राम को देख रहा हूँ तो हमारी तकरीबन यहाँ 2 लाख से ज़ायद टीमें जो हैं वो तैनात की जाती हैं पूरे 36 के 36 अजला में। और वो घर घर जाके इस सर्दी के मौसम में और इस धुंध में शदीद सर्दी में अपनी ड्यूटी और अपने फ़राइज़ सर अंजाम दे रहे हैं उन बच्चों की खातिर, उन बच्चों के मुस्तकबिल की खातिर, ताकि वो उम्र भर की माजूरी से महफूज रह सकें। तो जैसे कि आपने अभी बिल्कुल ठीक वजह फरमाया है कि वालिदैन का ये फ़र्ज़ है कि जब भी पोलियो की टीम उनके घर पर दस्तक दे तो फ़ौरन दरवाज़ा खोलें और अपने बच्चों को जो सोए हुए हैं या किसी भी काम में मसरूफ़ हैं उनको पोलियो के कतरे पिलाएं ताकि वो इस मूज़ी मर्ज़ से महफूज हो सकें जो कि अब सिर्फ पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान के खित्ते में रह गया है। और वालिदैन से ये इल्तमास की जाती है कि इस पोलियो मुहिम को कामयाब बनाने में अपना किरदार अदा करें। डॉक्टर मुख्तार, इस बार ऐसे कौन से इकदाम किए गए हैं कि कोई भी बच्चा पोलियो का शिकार ना हो, कोई भी बच्चा ना रह जाए? कुछ डिफरेंट किया जा रहा है मौसम को मद्देनजर रखते हुए, क्योंकि स्कूल्स में भी छुट्टियां हैं, अमूमन स्कूल्स में भी पिलाए जाते हैं, तो इस दफ़ा कौन कौन से ऐसे इकदाम किए गए हैं जो कि ज़रा डिफरेंट हैं और बहुत ज़रूरी हैं? जी बिल्कुल, जैसे कि सर्दी का मौसम है और अभी स्कूल में छुट्टियां भी थी तो इसमें हर कैंपेन से पहले जो इसका एक माइक्रो प्लान है या इसकी जो मनसूबाबंदी है उसको रिवाइज किया जाता है। हर गली मोहल्ले की आबादी और उसके जितने भी लैंडमार्क्स हैं उसका एक बनाया जाता है। टीमों को एरिया बताया जाता है कि उन्हें किस घर से सुबह काम शुरू करना है और किस घर तक या किस गली के मकाम तक उन्होंने आज जो है एरिया कवर करना है।
اس دوران اگر کوئی نئی آبادی یا نئے لوگ یا خانہ بدوش یا ہمارے جس کو کہتے ہیں ہائی رسک موبائل پاپولیشن ہے، افغان پاپولیشن ہے، کوئی ایسے قبیلہ ہے، کوئی ایسی چھوٹی موٹی آبادی ہے، کوئی نیا مکان کنسٹرکٹ ہوا ہے، کوئی نئے کرایہ دار آ گئے ہیں، تو یہ تمام جو ہے وہ اس کمپین سے پہلے باقاعدہ اس کی ایک مائکرو پلان بنایا جاتا ہے، اور وہ یہ ٹیموں کو اس کے اوپر ٹریننگ دی جاتی ہے تاکہ وہ اپنے ایریا سے اور اپنے ٹارگٹ سے مکمل طور پر آگاہ ہوں، اور جب یہ مہم کا آغاز ہو تو وہ اسی ٹارگٹ کو اور اسی مائکرو پلان کو مد نظر رکھتے ہوئے اپنا جو 5 یا 7 دن کی کمپین ہوتی ہے اس میں یہ ہر گھر میں جائیں اور کوئی ایسا گھر نہ رہ جائے اور کسی گھر میں کوئی بچہ نہ رہ جائے. تو یہ بالکل یقینی بنایا جاتا ہے اور اس کی بھرپور طریقے سے سپرویژن اور مانیٹرنگ بھی کی جاتی ہے. ہر 4-5 ٹیموں کے اوپر ایک ان کا سپروائزر ہوتا ہے جس کو ہم ایریا انچارج کہتے ہیں، اور ہر یونین کونسل میں 2 سے 3 ایریا انچارج کے اوپر ایک یو سی ایم او جو ہے وہ ان کو مانیٹر کرتے ہیں. اسی طریقے سے تحصیل لیول پر اور ضلع لیول پر جو ان کے سپروائزر ہیں وہ بھی ان کو مانیٹر کرتے ہیں، اور بہت تھرڈ پارٹی جو ہے WHO اور دوسرے ہمارے جو ادارے ہیں جو ڈونر پارٹنرز ہیں ان کے جو سٹاف ہے وہ بھی ان ٹیموں کی نگرانی اور گائیڈنس کرتا ہے، اور انشور کیا جاتا ہے کہ کوئی گھر یا کوئی علاقہ جو ہے وہ ایسا نہ رہ جائے جہاں پہ پولیو ٹیم جو ہے وہ نہ پہنچی ہو. جی ڈاکٹر صاحب، ہم دیکھتے ہیں کہ بہت سارے چیلنجز بھی ادھر پیش ہوتے ہیں سم ٹائمز ٹریننگ میں. پھر جیسے آپ نے بتایا کہ بہت سارے ایسے ہارڈشپ ایریاز ہوتے ہیں جہاں پر پہنچنا آسان نہیں ہوتا، اور کئی ایسے علاقے بھی ہیں جہاں پر مسکنسیپشنز بھی ہیں پولیو سے بچاؤ کے قطروں کے حوالے سے، ویکسینیشن کے محفوظ ہونے کے حوالے سے. اور کون کون سے چیلنجز ہیں، اور اس کے لیے آپ بطور ڈائریکٹر آئی پی پنجاب کیا اقدامات کر رہے ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ کوارڈینیشن کیسی ہے دوسرے محکموں کے ساتھ جیسے پولیس ہے، رینجرز ہیں جو سیکیورٹی فراہم کرتے ہیں ہمارے پولیو ورکرز کو؟ جی بالکل. ہر کمپین سے پہلے ایک ہوم ڈپارٹمنٹ کے ساتھ ایک میٹنگ کی جاتی ہے جس میں پولیس کے افسران اور محکمہ صحت کے، ایجوکیشن کے اور باقی جو ادارے ہیں وہ میٹنگ کرتے ہیں. پچھلی جو کمپین ہوئی ہوتی ہے اس کی فیڈ بیک لیا جاتا ہے، اور اس میں اگر کوئی ایشوز یا پرابلم ہوں ان کو مد نظر رکھتے ہوئے اگلی کمپین میں پلاننگ کی جاتی ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ ہر ضلع میں جو ڈپٹی کمشنر ہیں وہ اپنی ایک میٹنگ جو ہے، پریپریٹری میٹنگ جو ہے پریپیئرڈنیس کے لیے، وہ کمپین سے پہلے کرتے ہیں، جس میں ضلع کے تمام جو ادارے ہیں ان کے سربراہان موجود ہوتے ہیں، وہاں علماء کرام موجود ہوتے ہیں، وہاں جتنے بھی اسٹیک ہولڈرز ہیں، این جی اوز ہیں، یا اور بھی کسی بھی طبقہ فکر سے تعلق رکھنے والے لوگ ہیں، ان کو انوالو کیا جاتا ہے. اور اسی طریقے سے یونین کونسل کی سطح پر بھی ایک یونین کونسل کی سطح کی کمیٹی بنائی جاتی ہے جو وہاں اس ایریا کے جو انچارج ہیں وہ ان کے ساتھ رابطے میں ہوتے ہیں، ان کو کمپین کی تیاری کے بارے میں بتاتے ہیں، لاجسٹکس کے بارے میں بتاتے ہیں، کوئی نئی آبادی یا نئی کوئی ایسی چیز ہو جس کے بارے میں ضروری ہو ان لوگوں کی شمولیت اور ان لوگوں کی ہیلپ ریکوائرڈ ہو، تو یہ باقاعدہ ہر مہم کے سے پہلے بھی کیا جاتا ہے اور مہم کے دوران بھی اس کو انشور کیا جاتا ہے. اور جب کمپین ختم ہو تو پھر بھی ایک ان کی میٹنگ ہوتی ہے جس میں کمپین کا پورا ایک ریویو کیا جاتا ہے اور جائزہ لیا جاتا ہے. تو اس لحاظ سے ٹریننگ اور یہ مائکرو پلاننگ اور جو متعلقہ اسٹیک ہولڈرز ہیں ان کے ساتھ مشاورت اور معاونت جو ہے وہ کمپین سے پہلے بھی اور کمپین کے دوران اور کمپین کے بعد یہ جاری رہتی ہے، تاکہ ایک بالکل ایسی مہم کی جائے جس میں یہ انشور ہو کہ کوئی بچہ جو ہے وہ قطرے پینے سے رہ نہ جائے. باقی موسم کے جو حالات ہیں یا کچھ جیسے آپ نے بتایا دشوار گزار ایریاز ہیں، ریگستان کے علاقے ہیں، کچھ پہاڑی علاقے ہیں، کہیں دریا کے پار جا کے ٹیموں کو کام کرنا پڑتا ہے، تو وہ آلریڈی چونکہ پلاننگ میں موجود ہوتا ہے تو ان کی جو بھی فیسیلیٹیشن ڈپارٹمنٹ کی طرف سے ریکوائرڈ ہے، ان کو گاڑی ریکوائرڈ ہے، ان کو 4x4 وہیکل ریکوائرڈ ہے، ان کو بوٹ ریکوائرڈ ہے، ایون گھوڑوں پہ اور اونٹ کی سواری ریکوائرڈ ہے. تو یہ تمام انتظامات جو ہیں وہ کمپین سے پہلے کیے جاتے ہیں تمام ضلعی انتظامیہ کے ساتھ مل کر، اور انشور کیا جاتا ہے کہ ٹیم جو ہے اپنے ٹارگٹ تک پہنچنے میں اس کو کوئی مشکل پیش نہ آئے.
जी डॉक्टर मुख्तार, लेकिन बहुत ज़्यादा ज़रूरी ये भी तो है कि जब अवेयरनेस क्रिएट की जा रही होती है, स्प्रेड की जा रही होती है पोलियो से मुतल्लिक, तो पोलियो के जो कतरे हैं उसकी इफ़ेक्टिवनेस के हवाले से भी वालिदैन को बताना, क्योंकि अक्सर औकात वालिदैन बार बार सवाल करते हैं कि ये साल में बार बार क्यों हो रही है, तो कितनी दफ़ा मुहिम होती है और कितना ज़रूरी है उनको ये बताना कि ये जो कतरे हैं ये इफ़ेक्टिव हैं, स्टैंडर्ड्स के मुताबिक हैं, बिल्कुल सही है और इनको बार बार भी पिलाया जाएगा तो इससे कोई भी खतरा नहीं है, इसके कोई साइड इफेक्ट्स नहीं है। जी बिल्कुल। जे के कैंपेन की बाकी तैयारियां की जाती हैं, तो उसमें जो आगाही मुहिम है वो टीवी के ज़रिए, अखबारात के ज़रिए और लोकल सतह पर मुख्तलिफ जो हमारा सोशल मीडिया है या हमारा प्रिंट मीडिया है, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया है और प्रेस क्लब्स हैं और वॉक्स अरेंज की जाती हैं, तो उनमें ये पैगाम दिया जाता है कि वालिदैन के जहन में ज़ाहिर है मुख्तलिफ सवालात होते हैं कि उनका बच्चा कई मरतबा ये कतरे पी चुका है तो शायद अब इसको ज़रूरत नहीं है या बार बार क्यों पिलाए जा रहे हैं। तो ये एक तो ये बताता चलूँ वालिदैन की आगाही के लिए, ये वैक्सीन बिल्कुल सेफ है, मौसर है और वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन जो है WHO उससे सर्टिफाइड है और इसको एक मखसूस टेम्परेचर पर रखा जाता है और इसको बड़ी आलमी जांच के बाद इसको जो है वो इशू किया जाता है टीम तक। तो उसके साथ साथ जिस बच्चे में भी जितनी बार भी ये पिलाई जाए उसका कोई नुकसान नहीं है, क्योंकि हम अब पोलियो इरेडिकेशन के फेज में हैं, यानी कि पोलियो के जरासीमों को ख़त्म करना चाहते हैं। तो हर बच्चा जब हर बार कतरे पिएगा तो उसका इम्यूनिटी का जो लेवल है वो उससे पहले से बेहतर होगा और वो जो जरसूमा है, वायरस है, उसको जगह नहीं मिलेगी। अगर वो किसी के बच्चे में दाखिल होता है मुंह के रास्ते, तो वो बच्चे के अंदर चूंकि इम्यूनिटी होगी तो वो उससे बगैर नुकसान पहुंचाए उसके जिस्म से खारिज हो जाएगा। तो ये वो बच्चा ढूंढेगा जिसमें खुदा न खास्ता किसी वजह से कुव्वत मुदाफ़त में कमी हो, या फिर ये सीवरेज में जाएगा। तो सीवरेज के नमूने जैसे आप सुनते होंगे कि अभी भी पॉजिटिव आते हैं, इसका मतलब है कि वायरस जो है वो सर्कुलेट कर रहा है और इसकी सर्कुलेशन को रोकने के लिए ज़रूरी है कि बार बार जो इस तरह की मुहिम की जाएं और हर बच्चे के अंदर कुव्वत मुदाफ़त को इंश्योर किया जाए ताकि ये वायरस जो है बच्चे के अंदर दाखिल होकर वहाँ पे मल्टीप्लाई ना हो, क्योंकि बच्चे से बाहर जो माहौल में ये ज़्यादा से ज़्यादा 2 महीने तक जिंदा रह सकता है। तो इसके बाद इस लाजमी इसने किसी ऐसे बच्चे को के पास जाना है जिसको अपनी इसको वायरस को अपनी अफजाइश के लिए किसी इंसानी बच्चे के इंसानी जिस्म की ऐसे सेल्स रिक्वायर्ड हैं जहाँ पे एंटीबॉडीज़ ना हों। तो ये बड़ा ज़रूरी है कि अगर तमाम बच्चे और जो है वो इस बीमारी से कुव्वत मुदाफ़त हासिल कर चुके होंगे तो ये जरासीम उनको नुकसान नहीं पहुंचाएगा और ना ही वहाँ मल्टीप्लाई कर सकेगा और अल्टीमेटली जो है ये सीवरेज में चला जाएगा और सीवरेज में ज़्यादा 2 महीने के बाद जो है ये सर्वाइव नहीं कर सकता। तो इसलिए हमारी हुकूमत जो है आलमी इदारों के साथ मिलकर ये हर महीने 2 महीने बाद कैंपेन करती है ताकि उस सर्कुलेटिंग वायरस को ख़त्म किया जाए और जब तक ये वायरस ख़त्म नहीं होगा उस वक्त तक जो पोलियो का ख़तरा है वो मौजूद रहेगा। और इसलिए बड़ा ज़रूरी है हर बार हर वालिदैन के लिए कि वो अपने बच्चे को ज़रूर 2 कतरे पिलाएं ताकि उस इम्यूनिटी का लेवल इतना बरकरार रहे अगर खुदा न खास्ता जरसूमा जो है उसके जिस्म में दाखिल हो तो उसको कोई नुकसान ना पहुंचाए और पोलियो का शिकार ना हो। तो ये पैगाम जो है बहुत ज़रूरी है तमाम वालिदैन। डॉक्टर साहब, हम बात कर दी हमने आलमी इदारों की भी, महकमा सेहत की भी बात कर ली हमने, वालिदैन की जिम्मेदारी की बात भी कर ली, बच्चों को महफूज करने की भी। पोलियो वर्कर्स, आज तक बहुत सारे पोलियो वर्कर्स हमारे ऐसे हैं जो अपनी जान का नजराना पेश कर चुके हैं इस अजीम कॉज को कंप्लीट करने के लिए और जाम शहादत नोश किया है। वल्नरेबल है उनकी ड्यूटीज़, हम उन्हें खराज अकीदत भी पेश करते हैं, उनकी खिदमात को सलाम भी पेश करते हैं। आपकी जानिब से अप्रिसिएशन चाहिए हमारे पोलियो वर्कर्स के लिए पूरे पाकिस्तान की जानिब से कि ये वो लोग हैं जो वो खिदमात सर अंजाम दे रहे हैं। कुछ अर्सा पहले हमने देखा कोविड के दिनों में भी और शदीद बर्फबारी में भी बच्चों को पोलियो से महफूज करने के लिए कतरे पिलाने के लिए कोशिश की जा रही थी। रिवॉर्ड्स के हवाले से बताइएगा थोड़ा सा, ट्रेनिंग के साथ साथ हमारे पोलियो वर्कर्स जो खिदमात सर अंजाम दे रहे हैं उनको तस्लीम भी किया जाना चाहिए। जी बिल्कुल, ये बहुत अच्छी आपने बात की है, क्योंकि ये वो लोग हैं जो किसी हम ये नहीं कहते कि उनका जो काम करते हैं उनका उसका मुआवजा इतना
ہے کہ وہ اس کو ہم جسٹیفائی کر سکیں. بہت نامینل سی معاوضہ ہوتا ہے اور نہ ہی وہ اس معاوضے کے لیے یہ کام کر رہے ہیں. وہ ایک ان بچوں کو ان کے فیوچر کو سیو کرنے کے لیے اپنی زندگیاں دو پر لگا کر اور ہر قسم کے موسم میں یہ کمپین مئی جون کی سخت گرمی میں بھی ہوئی ہیں, یہ برف باری میں بھی ہوتی ہیں, یہ بارشوں میں بھی جاری رہتی ہیں اور شدید سردی اور دھند کے موسم میں جاری رہتی ہیں. اور یہ صبح سویرے وہ سینٹر سے اپنا ویکسین کیریئر میں ویکسین لے کر اور یہ ان کو پیدل ظاہر ہے ڈور ٹو ڈور جانا پڑتا ہے اور مختلف باتوں کا بھی سامنا کرتے ہیں, تضحیک کا سامنا بھی کرتے ہیں, کئی دفعہ وائلنس بھی ان کے ساتھ ہوتا ہے, لوگ لڑائی جھگڑا بھی کرتے ہیں اور کئی جگہ ایسا بھی ہوا ہے خدا نخواستہ جو ٹیررسٹ اٹیک بھی ان پہ ہوئے ہیں. تو یقیناً وہ شہید ہیں جنہوں نے اپنی جانیں قربان کی اور باقی غازی ہیں جو اس وقت کام کر رہے ہیں اور پھر بھی اپنے جذبے سے سرشار ہو کر ہر گھر تک پہنچتے ہیں. تو ان کو ٹریبیوٹ ہے, ان کے لیے خراج تحسین ہے. محکمے کی جانب سے ان کو ایکنالج کیا جاتا ہے, ان کو سرٹیفکیٹ دیے جاتے ہیں, ان کو انعامات بھی دیے جاتے ہیں. لیکن پھر بھی میں سمجھتا ہوں کہ والدین کو یہ چاہیے کہ جب بھی پولیو ورکر آئیں تو ان کو ضرور ان کے ساتھ اچھے طریقے سے پیش آئیں, اپنے گھر کے دروازے ان کے لیے کھولیں, گرمی ہے تو ان کو پانی پلائیں, سردی ہے تو ان کو جو بھی ان کی خدمت کر سکیں, کیونکہ یہ وہ لوگ ہیں جو بالکل بغیر کسی لالچ سے یا غرض سے آپ کے گھر آتے ہیں اور آپ کے بچے کو محفوظ کرنے کے لیے اتنی تکلیف برداشت کرتے ہیں. ورنہ یہ اتنے پیسے نہیں ہیں ان کے لیے, اتنے معاوضہ نہیں ہے کہ انسان جو ہے اس قسم کے موسم میں وہ یہ مشکل جو ہے سر انجام دے سکے. لیکن ان کا جذبہ ہے, ان کو سلام ہے اور میں آپ کے چینل کے ہم اپنے تمام پولیو ورکرز کو جس بھی لیول پر کام کریں, ان کے ساتھ سیکیورٹی پر مامور لوگ ہیں, ہمارے محکمہ صحت کے لوگ ہیں جو مختلف کازز کے لیے کام کرتے ہیں, لیکن اسپیشلی پولیو ورکرز اس لیے ہم ان کو خصوصی طور پر خراج تحسین پیش کر رہے ہیں. اس کی وجہ یہ ہے ڈور ٹو ڈور جانا اور ہر دروازے کو ناک کرنا اور پھر گھر میں موجود لوگوں کے مزاج کے مطابق باتیں بھی سننا. اس کے باوجود ان کا حوصلہ پست نہیں ہوتا اور وہ اپنی کیمپین جاری رکھتے ہیں اور اگلا دروازے تک پہنچتے ہیں اور کھٹکھٹاتے ہیں اور پھر پوچھتے ہیں کوئی بچہ ہے جس کو پولیو کے قطرے پلانے ہوں, آپ کے گھر میں بچے کی عمر کیا ہے. بہت شکریہ ڈاکٹر مختار احمد, آپ ڈائریکٹر آئی پی ہمارے ساتھ موجود, ای پی آئی پنجاب ہمارے ساتھ موجود تھے اور پولیو کیمپین کے حوالے سے آپ نے تفصیلی گفتگو بھی کی ہے. بالکل جناب, اور جس طرح رضوان نے بات کی کہ ان کا خیال رکھنا چاہیے, تو حسن سلوک سے پیش آنا بہت زیادہ ضروری ہے, کیونکہ یہ ہمارے بچوں کے مستقبل کے لیے, ہمارے بچوں کے پریزنٹ کو, ہمارے بچوں کے فیوچر کو محفوظ بنانے کے لیے آتے ہیں. تو ضروری ہے کہ آپ نے ایک اچھے طریقے سے ان سے بات بھی کرنی ہے. پروگرام کو آگے بڑھاتے ہیں اور اس میں آپ کو کچھ جاتا نہیں ہے اگر آپ کسی سے اچھے طریقے سے بات کر لیں گے تو نہ تو آپ کا کوئی قیمت لگے گی اس پہ, نہ ہی آپ کا وقت ضائع ہوگا. بالکل جناب. سو آج 9 جنوری ہے, 9 جنوری ہے اور آج بہت سے لوگوں کا برتھ ڈے بھی ہوگا, ہے نا, ہوگا بلکہ ہے بھی, اور ہم ہمیشہ وش کرتے ہیں. سو آپ کو یہ بتا دیتے ہیں کہ آج کیتھرین الزبتھ مڈلٹن, کیٹ مڈلٹن جن کو کہا جاتا ہے, کیٹ مڈلٹن رائل فیملی سے تعلق رکھتی ہیں. اچھا کیٹ مڈلٹن ہے اور رائل فیملی سے تعلق رکھتی ہیں, پرنس ولیم کی وائف ہے. آج ان کا برتھ ڈے ہے, سو ہیپی برتھ ڈے. اس حوالے سے واپس پیکج ہے, اب وہ رپورٹ دیکھتے ہیں اس کے بعد واپس آتے ہیں. کیتھرین ایلزبتھ مڈلٹن 9 جنوری 1982 کو ریڈنگ کے رائل برکشائر اسپتال میں ایک متوسط گھرانے میں پیدا ہوئیں. مڈلٹن اور ولیم اکتوبر 2010 میں کینیا میں لیوا وائلڈ لائف کنزروینسی کے 10 روزہ دورے کے دوران ولیم کے رائل ایئر فورس ہیلی کاپٹر کی تلاش اور بچاؤ کے کورس کے جشن منانے کے موقع پر منگنی ہوئی. ان کی شادی 29 اپریل 2011 کو ویسٹ منسٹر ایبی میں سینٹ کیتھرین ڈے پر ہوئی. اس دن برطانیہ میں چھٹی کا اعلان کیا گیا. شادی کی اس تقریب کو دنیا بھر میں تقریباً 300 ملین یا اس سے زیادہ لوگوں نے دیکھا, جبکہ 26 ملین لوگوں نے اس تقریب کو صرف برطانیہ میں براہ راست دیکھا. اپریل 2011 میں اپنی شادی کے بعد کیتھرین نے رائل ہائنس اور ڈچز آف کیمبرج کا خطاب حاصل کیا. 2022 میں کیتھرین ڈچز آف کارنوال اور ڈچز آف روٹ سے بھی بن گئیں. اس طرح انہوں نے مختصر طور پر ہر رائل ہائنس, دی ڈچز آف کارنوال اینڈ کیمبرج کا خطاب حاصل کیا. 2022 میں جب بادشاہ نے ولیم کو پرنس آف ویلز اور ارل آف چیسٹر نامزد کیا تو کیتھرین کو ویلز کی شہزادی اور کاؤنٹنس آف چیسٹر بنانے کا اعلان کیا گیا. تب سے وہ ہر رائل ہائنس دی پرنسس آف ویلز کے نام سے مشہور ہیں.
जी जनाब। तो जो प्रिंसेस ऑफ वेल्स है उनका आज जन्मदिन है, उनकी सालगिरह है, तो उनकी सालगिरह पर ये एक पैकेज, और ये शाही ख़ानदान है, इनके अफराद के ऊपर पूरी दुनिया की नज़र होती है, क्या पहनते हैं, जो तौर तरीके हैं गुफ्तगू के, आपस में जो फैमिली में जो कुछ होता है उस पर भी बड़ी बड़ी हेडलाइंस बनती हैं, कौन किसके साथ है, कौन किसके साथ नहीं है, कौन क्या कर रहा है और कौन वाली वारिस होगा इसके बाद, और फिर ये तब्दीलियाँ जो आती हैं इस पर दुनिया कंसर्न रहती है। इसीलिए हमने भी ये रिपोर्ट आपके साथ शेयर की है और पूरी दुनिया में उनके फॉलोअर्स हैं। अब कुछ हम बात करेंगे गिलगित बल्तिस्तान के हवाले से। बिल्कुल जनाब, गिलगित बल्तिस्तान के हवाले से बात करें तो गिलगित बल्तिस्तान अपनी सकाफत की वजह से फेमस तो है ही, लेकिन गिलगित बल्तिस्तान में सियाहत के साथ साथ अदबी वर्सा भी बहुत अहमियत का हामिल है। गिलगित बल्तिस्तान वसी सकाफत का हामिल इलाका है। यहाँ रिवायात और सकाफत दीगर इलाकों से ज़रा मुख्तलिफ भी है रिजवान, और हम देखते हैं कि सकाफती त्यौहार भी बैनुल अक़वामी तौर पर जो है इसकी कवरेज भी होती है, और इंटरनेशनल लेवल के अप टू द मार्क इवेंट्स भी होते हैं, और लोग बहुत अट्रैक्ट होते हैं, पूरी दुनिया से लोग आते हैं। और जब विंटर्स आते हैं तो फिर गिलगित बल्तिस्तान का हुस्न मज़ीद निखर जाता है। उसमें जो लैंडस्केप बनता है उसके देखने वाले फिर उस लैंडस्केप में होने वाले इवेंट्स, और उन इवेंट्स को चार चांद लगाते हैं अदब, सकाफत और जो मौसीकी होती है इलाकाई। एहसान अली दानिश साहब हमारे साथ स्टूडियोज़ में मौजूद हैं। आप अदीब हैं, शायर हैं, आप राइटर हैं और आप आर्टिस्ट भी हैं, और आर्टिस्ट तो हर वो आदमी होता है जिसमें कोई ना कोई फ़न हो। एहसान अली दानिश साहब अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप, खैरियत से हैं? दानिश साहब, सियाहत के हवाले से हम बात कर रहे हैं और ख़ास तौर पर गिलगित बल्तिस्तान में। तो गिलगित बल्तिस्तान में सियाहत के लिए जो छोटे छोटे से स्टेप्स होते हैं जिन्हें हम कहते हैं, जो काउंट करते हैं, उनमें एक तो लैंडस्केप हो गया, खूबसूरती होगी इलाके की, इसके साथ त्यौहार होते हैं, और कौन कौन सी अट्रैक्शंस हो सकती हैं वहाँ पे? मैं चूँकि इससे पहले भी मैं यहाँ आया था और मैंने अशार सुनाए थे। अब चूँकि आज मैंने आपके सवालात के मुकम्मल जवाब देने, मगर इससे कबल एक शेर मुझे आ रहा है जी जी प्लीज, और वो बिल्कुल रिलेटेड है हमारे इलाके के हवाले से, गिलगित बल्तिस्तान के हवाले से। मैं पहला तारुफ शेर में पेश करूँगा, उसके बाद आपके सवालात के मैं जवाब देने की कोशिश करूँगा। और गिलगित बल्तिस्तान ये एक सूबे का नाम है, दो रीजन है, दोनों को मिलाकर एक सूबा बनता है गिलगित बल्तिस्तान, और उसको शॉर्टकट में GB कहते हैं, आप GB कहते हैं, यहाँ के लोग, वफाक के लोग वहाँ कहते हैं GB। मैं बैठा हूँ इस GB का, ये GB मेरा मस्कन है, मेरा घर है गिलगित बल्तिस्तान, हर वादी मेरा आंगन है, हर वादी मेरा आंगन है। और ये धरती अपने जीने में रंगीन फसाना रखती है, ये धरती अपने सीने में अनमोल खजाना रखती है, और हर कोह जवाहिर हीरे का तुम क्या जानो एक मादन है। मेरा घर है गिलगित बल्तिस्तान, हर वादी मेरा आंगन है। और करगिल भी गवाही दे देगा, सियाचन भी गवाही दे देगा। ये खित्ता ऐसी जंगों को एक खेल समझकर खेलेगा। मेरे पाक वतन की इज्जत पर कुर्बान मेरा तन मंदन है। मेरा घर है गिलगित बल्तिस्तान, हर वादी मेरा आंगन है। और शेर है कि नल तर शिला सुख द्योसाई, थक रामा हुंजा और हुशे, ये मकामात है। नल तर शिला सुख द्योसाई, थक रामा हुंजा और हुशे, सतपारा हूपर और बशो, मंठो का फंडर और थले, हर गोशा गोया जन्नत है, हर करिया गोया गुलशन है। मेरा घर है गिलगित बल्तिस्तान, हर वादी मेरा आंगन है। और आखिरी शेर सुना करना, और आखिरी शेर है, हम रहरू हैं और रहरू की है आखिरी मंजिल पाकिस्तान। हम रहरू हैं और रहरू की है आखिरी मंजिल पाकिस्तान, हम कश्ती है और कश्ती का है आखिरी साहिल पाकिस्तान। और इस पाक वतन से GB का कुछ ऐसा प्यारा बंधन है। मेरा घर है गिलगित बल्तिस्तान, हर वादी मेरा आंगन है। वाह, क्या बात, क्या बात। सयाहत के हवाले से आपने पूछा, सयाहत वहाँ पर 3 तरह की सयाहत है। एक तो इलाका देखना है जी, मुख्तलिफ मकामात देखने हैं, बहुत खूबसूरत मकामात हैं पूरे पाकिस्तान में। अगर खूबसूरत मकामात देखने तो आप GB आ जाएँ, गिलगित बल्तिस्तान आ जाएँ। एक वहाँ पर वो कोह पैमाओं के लिए दुनिया की टॉप तरीन किस्म की चोटियाँ हैं, K2 है, राका पोशी है, नंगा पर्वत है, जो खूबसूरत है ही। इनके अलावा दुनिया की बुलंद तरीन 7-8 चोटियाँ गिलगित बल्तिस्तान में मौजूद है। और पानी का ज़ख़ीर कुतुबैन के बाद सबसे बड़ा मीठे पानी का ज़ख़ीर आपके गिलगित बल्तिस्तान में है। सियाचन ग्लेशियर के नाम से 80 किलोमीटर पर फैला हुआ बहुत बड़ा ग्लेशियर है। तो ये एक अलग कहानी है, अलग दास्तान है। इसके बाद ट्रैकिंग करने वालों के लिए एक वादी से दूसरी वादी में जाना, एक दर्रे से दूसरे दर्रे में जाना, शिगर से खपुल जाना, खपुल से कहीं और जाना, द्योसाई निकलना, अच्छा हुंजा से शिगर आना, और गिलगित से चतराल जाना शंदूर क्रॉस करके। ये बड़े दर्रे हैं ट्रैकिंग करने के लिए मकामात हैं। तो इस तरह से और उसके अलावा मजहबी जो
हमारे मकामात हैं, जिसमें खानकाहें हैं, जिसमें इमाम बारगाहें हैं, जिसमें मसाजिद हैं, जिनमें मकबरे हैं, यानी देखने वालों के लिए बहुत सारी चीज़ें हैं, मगर लोग आए उस तरफ को देखने के लिए। मैं यहाँ पर 2014 में उस वक़्त की हुकूमत में एक सेक्रेटरी साहब थे, टूरिज़म के सेक्रेटरी साहब, उन्होंने ऐलान किया, सईद हादी उनका नाम था, कि हम जीबी में लोगों को दावत देकर बुलाएंगे और उसके लिए सारे आर्टिस्टों को, सारे साजंदों को, सारे लोगों को बुलवा कर 3-4 बसों में हमें पहले फैसलाबाद लेके गए। मैं उसको कंडक्ट कर रहा था। फैसलाबाद से हम लाहौर गए चैम्बर ऑफ कॉमर्स में, फिर इस्लामाबाद आए, फिर रावलपिंडी में हमने बड़े शोज़ किए। शोज़ करके हमने डॉक्यूमेंट्री दिखाई, गिलगित बाल्टिस्तान के पहाड़, ये सारी चीज़ें दिखा कर कहा, लोगों कहाँ जाते हो आप यूरोप देखने के लिए? आप आए, पहले इक्का दुक्का अंग्रेज़ लोग आते थे, आपके डोमेस्टिक लोग नहीं आते थे। इस मुल्क से, बलूचिस्तान से, सिंध से, सरहद से, पंजाब से लोग नहीं आते थे। जब हमने कहा, हमने दिखाया, अब लोग आने लगे। पहले कहा 5 लोग आ गए, इसके बाद कहा 8 लोग आ गए, इसके बाद कहा 12 लाख लोग आ गए, इसके बाद कहा 20 लाख लोग आ गए। अब वहाँ पर आप अभी कभी आएंगे, आप दोनों आए, मैं दावत करता हूँ आप गिलगित बाल्टिस्तान देखने के लिए। इतने होटल्स बनते जा रहे हैं, होटल्स बने हुए हैं, सैरगाहें हैं, तिल धरने के लिए जगह नहीं है। आप मंठो आबशार जाए, वहाँ पर लोगों का हुजूम है। आप द्योसाई जाए, वहाँ पर लोगों का हुजूम है। आप नलतर जाए, लोगों का हुजूम है। आप फंडर जाए, सयाहत टूरिस्ट का हुजूम है। आप हुशैर जाए, आप सातपारा जाए, आप शंग्रेला जाए, आपको तिल धरने के लिए जगह नहीं मिलेगी। माशाल्लाह, आपने तो हमें एहसान दानिश साहब, आप सारा गिलगित बाल्टिस्तान तो आपने हमें घुमा दिया, पहले अपनी शायरी में और अब आपने अपनी बातों में, और आपने दावत दिया। बहुत शुक्रिया आपका। इंशाल्लाह हम ज़रूर आएंगे और हम आप ही के मेहमान बनेंगे। लेकिन एहसान अली दानिश साहब, आपने जिस तरह शायरी से स्टार्ट किया, शायर भी गिलगित बाल्टिस्तान की खूबसूरत वादियों को अपनी शायरी में बयान करते हैं। ये भी टूरिस्ट अट्रैक्शन का एक जरिया है। जब कोई शायरी पढ़ता है तो वो महसूस करता है कि ये कैसी जगह होगी, और वो कोशिश करता है कि वो वहाँ पे जाए, और जब दोबारा पढ़ता है तो वो अपने आप को उन जगहों पे महसूस भी कर रहा होता है। लेकिन इसके साथ साथ आपने भी कहा, हम भी देख रहे हैं कि इंटरनेशनल टूरिस्ट भी आ रहे हैं, और कौन कौन से ऐसे इकदाम करने चाहिए ताकि पूरी दुनिया से टूरिस्ट की अट्रैक्शन गिलगित बाल्टिस्तान मजीद बने? इसके लिए बड़े काम करने की ज़रूरत है। बहुत मुश्किल से स्कर्दू एयरपोर्ट को इंटरनेशनल एयरपोर्ट ऐलान कर दिया। अब यहाँ पाकिस्तान के मुख्तलिफ शहरों से जहाज़ आ रहे हैं, और दुबई से भी जहाज़ आने लगा है, चीन से जहाज़ आए, यूरोप से लोग आए देखने के लिए। इसलिए कि आपके गिलगित बाल्टिस्तान में सयाहत के लिए जो मौक़े हैं, मैं समझता हूँ शायद दुनिया में और जगह होंगे, और बहुत सारे ममालिक में इस तरह से पहाड़ होंगे, ग्लेशियर्स होंगे, नदी नाले होंगे, मगर आपके अपने इलाके में जो हुस्न है, जो खूबसूरती है, वो कहीं पर नहीं है। इसको आपके वज़ीर आज़म साहब को, हमारे सदर पाकिस्तान साहब को, हमारे दिगर जो अरबाब इख्तियार है, उनको खुद दिलचस्पी लेनी होगी। वो कभी आकर देखो ना, शंदूर पोलो देखें आकर, अभी वहाँ पर कार रेजिंग होते हैं कोल्ड डिजर्ट के हवाले से, सरपरंगा कोल्ड डिजर्ट के हवाले से आपने सुना होगा, वहाँ पर सभी लोग आते हैं। उसमें हमारे जो अरबाब इख्तियार है वो आकर खुद शामिल हो जाएं और दुनिया वालों को दिखाएं। वज़ीर आज़म को चाहिए, सदर पाकिस्तान को चाहे, और बड़े वज़रा को चाहे कि वो आकर खुद ऐलान करें ये इलाके हैं देखने के लिए। कभी आप शंग्रेला जाकर एक रात गुजारे ना, कभी आप आएँ मंठो आबशार के पास आकर देखें, कभी खमोश आबशार के पास आकर देखें, और कभी शिगर के फोर्ट में हमारे यहाँ पर जितने भी सीनियर लोग आते हैं, हुकूमत के बड़े सीनियर लोग, वो आकर वहाँ पर फोर्ट में क़याम करते हैं, उनके लिए शानदार अंदाज में बनाए हुए है। फिर दुनिया वाले देखेंगे, आपके टेलीविज़न के ज़रिए ना वो दुनिया वाले देखेंगे, तब आएंगे। नहीं तो मैं यहाँ से बोल कर, या हमारे लोग वहाँ से बोल कर शायद। तो इसका एक और भी तो तरीका हो सकता है ना एहसान अली दानिश साहब, कि हमारे गिलगित बाल्टिस्तान के जो बहन भाई हैं जो वहाँ बसते हैं, वो आएँ, वो पंजाब देखें, वो सिंध देखें, लहलहाते खेत देखें, बलूचिस्तान देखें, खैबर पख्तूनख्वा देखें, और जब वो आएंगे यहाँ पर कोऑर्डिनेशन होगी, और यहाँ पर शोज़ भी होंगे, कल्चरल डेज के बाद फिर लोग यहाँ से वहाँ जाएंगे, तो ये दो तरफा सिलसिला हो जाएगा। जी, बिल्कुल सही। आप इस वक्त राजा बाजार जाकर देखें ना, हर दूसरा आदमी गिलगित बाल्टिस्तान का मिलेगा। इतने लोग आए हुए हैं ठंड की वजह से, बल्कि कभी वहाँ पर ठंड इस तरह होता है, इस वक्त -10 में है, और ये -12 तक, -20 तक ये टेम्परेचर गिर सकता है। मैंने कभी कहा था, एक गुजारिश है हमारी ये शाह शाहान से, एक गुजारिश है हमारी ये शाह शाहान से, मौसमों को कर ज़रा तब्दील अपनी शान से, मौसमों को कर ज़रा तब्दील अपनी शान से। कुछ शिमाली सर्दियाँ ले जाइए पंजाब में, अच्छा, कुछ शिमाली सर्दियाँ ले जाइए पंजाब में, और उधर कुछ गर्मियाँ ही लाइए मुल्तान से। मैंने कहा, और लगता है आपकी दुआ जो है ना वो काफी हद तक कबूल होगी, क्योंकि पूरी जो सर्दियाँ हैं वो शिमाली सर्दियाँ यहाँ पहुंची हुई है, बिल्कुल
تو یہ ہے جناب علی ہم لوگ آتے ہیں, یہ ہمارا ملک ہے اور اللہ نے لہلہاتے کھیت اتنے شاندار آپ کو یعنی لینڈسکیپ دیا ہوا ہے, اس کو دیکھنے کے لیے ہم وہاں سے نکل کر پہاڑوں سے نکل کر جب مانسرا کراس کر کے پنجاب میں داخل ہونے لگتے ہیں, خدا کی قسم ہمارا دل بھی خوشحال ہوتا ہے. دیکھیں کیسے لہلہاتے کھیت ہے, گندم کے سرسوں کے پھول ہیں, تا حد نگاہ آپ کو جو سرسوں کے پھول نظر آتے ہیں وہ کتنا حسن بڑھاتے ہیں. پاکستان کے کوئی بھی ایریا ہو, ہر جگہ کی اپنی خصوصیت ہے, ہر جگہ کی اپنی خوبصورتی ہے. احسان علی دانش صاحب, گلگت بلتستان جب ہم جاتے ہیں ایک چیز ہمیں پتہ ہے کہ ہم نے ڈرائی فروٹس کھانے ہیں, وہ لینے ہیں, اس کے علاوہ کیا کیا خصوصیت ہے, کیا کیا ایسی چیزیں ہیں جو کہ لینی چاہیے. آپ کو چار موسموں سے انجوائے کرنے لئے آپ کو آنا چاہے. سب سے پہلے تو پھول کھلنے کا موسم ہوتا ہے, چیری بلاسم والا موسم. چیری بلاسم والا, کیا اس میں اتنے پھول کھلتے ہیں, اتنے پھول اور انٹرنیشنل ٹورسٹ آتے ہیں. بالکل انٹرنیشنل ٹورسٹ آتے ہیں. آپ کے ملائیشیا کے اور انڈونیشیا کے لوگ پتہ نہیں پوجا کرنے کے لیے آتے ہیں, وہ پھولوں کے نیچے گھوم گھام رہے ہوتے ہیں اور آپ جا رہے ہوتے ہیں, اوپر سے پھول آپ پر گر رہے ہوتے ہیں. جب معمولی یعنی ہوا کا جھونکا چلے نا تو پھول تیار ہو چکے ہوتے ہیں اور گرنے کے لیے تیار. ایسے میں آپ کے یہاں سے جیسے باراتی جا رہے ہیں اور پھول برسائے جا رہے ہیں. یہ اس کے بعد خزاں کا جو موسم ہے اس کی فوٹوگرافی کے لیے پاکستان بھر سے لوگ آتے ہیں اور باہر سے بھی لوگ آتے ہیں, کیونکہ سب پتوں کے کلر مختلف ہو جاتے ہیں. بادام کا کلر کچھ اور ہوتا ہے, خوبانی کا کلر کچھ اور ہوتا ہے, اخروٹ کا کلر کچھ اور ہوتا ہے, یعنی سب درختوں کے پتوں کا علیحدہ کلر ہوتا ہے. پھر جناب ایسا لگتا ہے جیسے ہم گلستان میں پہنچے ہیں. یہ ایک منظر ہے. ابھی برف باری ہوئی نہیں ہے, برف باری ہونے دیں, اس کے بعد اتنی برف پڑنے کے بعد ایک اور منظر ہوتا ہے اور حیران کن منظر ہوتا ہے. بلکہ کبھی میں نے آرٹیکل میں لکھا تھا کہ ہمارے لاہور سے ایک صاحب آئے تھے, اسکردو ایئرپورٹ پر اتر کر باہر نکلا تو ہمارے جتنے بھی پودے تھے ان کے اوپر سے وہ کپڑے لپیٹے ہوئے تھے. تو اس نے کہا یار یہاں پر تو پودوں کو بھی سردی لگتی ہے, سب کپڑے پہنے ہوئے ہیں. تو اصل میں ایسی بات نہیں تھی, وہ جانوروں کو کچھ کھانے کو نہ ملا تو وہ چھیلنا شروع کرتے ہیں, لہٰذا اس سے بچاؤ کے لیے ایسا کرتے ہیں. تو اتنی ٹھنڈ وہاں ہے اور ٹھنڈ کا اپنے حسن ہے. اور ٹھنڈ میں پھر گھر کے اندر جو ماحول ہوتا ہے بخاری لگا کر, جس کو انگیٹھی کہتے ہیں, جو بھی کہتے ہیں, اس میں اور وہاں کے جو کھانے پینے کی چیزیں ہوتی ہیں مخصوص جو سردیوں کے لیے مخصوص ہوتی ہیں وہ بنا کر کھاتے ہوئے. وہ کیا چیزیں ہوتی ہیں ٹھنڈ سے بچنے کے لیے, کیا بنایا جاتا ہے کھانے وہاں پر؟ تو نسالو کرتے ہیں نا, یہ تہوار ہے, ایک تہوار جس میں ہر گھر میں گائے ذبح کرنا, بکرے ذبح کرنا ہوتا ہے. اور کرنے کے بعد یا دو چار لوگوں کے بیچ میں بھی گائے ذبح کرتے ہیں, یا اپنے گھر میں چونکہ افراد زیادہ ہے تو پھر گائے ذبح کرتے ہیں, بکرے ذبح کرتے ہیں. کرنے کے بعد اس کو پکا کر کھانا ہوتا ہے, سوپ پینا ہوتا ہے سارے بچوں کو, تاکہ ٹھنڈ سے بچے رہیں. ویسے کپڑے پہن کر گزارا نہیں ہوتا جب تک اندر سے انرجی نہ ملے. تو یہ کرتے ہیں. تو احسان علی دانش صاحب, یہی جو انرجی اندر والی, یہ ہم دیکھتے ہیں یہ بڑا میٹر کرتی ہے. مہمانوں کو خوش آمدید کہنا ہو, ان کو فیسیلیٹیٹ کرنا ہو, جو سیاح جا رہے ہیں گلگت بلتستان. ہم تو مائل بکرم ہے, کوئی سائل ہی نہیں, راہ دکھلائیں کسی راہروئے منزل ہی نہیں. آپ آئے نہیں تو ہم کیسے آپ کو دکھائیں کہ یہ بڑے ٹیسٹی ہیں. ہم بلے پکاتے ہیں, ہم پرپو پکاتے ہیں, ہم پتہ نہیں چھبلے کرتے ہیں اور چربلے کرتے ہیں, اور بڑی چیزیں ہیں. یہ ساری چیزیں ہم آپ کو پیش کر سکتے ہیں. اچھا, ایک ہم چونکہ آپ خود بھی ٹریول کرتے ہیں گلگت بلتستان سے پنجاب میں, پنجاب سے سندھ, کراچی, مختلف شہروں میں آپ گئے, جو یہاں کے میدانی علاقوں سے لوگ جاتے ہیں ان کے لیے ڈرائیو کرنا وہاں پر یا پھر پہاڑی علاقے میں سفر کرنا ذرا مشکل ہوتا ہے. کیا کیا چیلنجز ہو سکتے ہیں راستے میں؟ کوئی چیلنج نہیں, اگر آپ کا اندر کا عزم بہت توانا ہو, قوی ہو, تو پھر آپ کے لیے کوئی مسئلہ نہیں ہے. چونکہ انگریز لوگ آتے ہیں, بابے قسم کے لوگ آتے ہیں, ہاتھ میں لاٹھی لے کر آتے ہیں, اور وہ بھی کیٹو سر کرنے کی کوشش کرتے ہیں, گشبرم جانے کی کوشش کرتے ہیں, پراٹ پیک جانے کی کوشش کرتے ہیں, نانگا پروا جانے کی کوشش کرتے ہیں, راکھا پوشی جانے کی کوشش کرتے ہیں. وہ لوگ آتے ہیں. یہ عزم کی بات ہے, انسان کے اندر عزم ہے تو پھر آپ کے لیے کوئی رکاوٹ نہیں, آپ آرام سے مستی سے چل سکیں گے. اگر آپ کے لیے دشواری ہے, اپنے دماغ میں ہے, تو پھر آپ یہاں سے باہر نہیں نکل سکتے. تو آپ آ جائیں, ایسی کوئی بات نہیں ہے. وہاں پر مجھ سے بھی کمزور قسم کے لوگ پہاڑوں پر چڑھ رہے ہوتے ہیں, اور دیوسائی آپ پہنچیں گے بخدا آپ واپس نہیں آئیں گے دیوسائی سے. اتنے پھول کسی گلستان میں اتنے پھول نہیں جتنے دیوسائی میں کھلتے ہیں, اور وہ بھی خودرو پھول, کسی نے وہاں پر بیج نہیں لگائے, وہ خود نکلتے ہیں اور کھلتے ہیں. آپ نے کبھی سنا ہوگا دیوسائی کے حوالے سے. اور بڑے علاقے ہیں, آپ شگر میں باغ میں جا کر دیکھیں, شگر سرکاری ایک باغ ہے, وہاں بھی شاندار قسم کے پھول ہیں اور مختلف قسم کے فروٹ ہیں. وہاں سے پھل فروٹ لوگ تحفے میں باہر تک, پاکستان سے باہر تک ایکسپورٹ کرتے ہیں. یہ ہے جی. احسان علی دانش صاحب, آپ نے سوغات کے حوالے سے بھی بات کی, آپ نے خوبصورت علاقوں کے حوالے سے, خوبصورت وادیوں کے حوالے سے بھی بات کی, کچھ امبرائڈری کے حوالے سے ہم دیکھتے ہیں کہ گلگت بلتستان کی جو ٹوپیاں ہیں وہ بھی بہت فیمس ہیں, جو چوغے ہیں وہ بھی بہت پیاری, کڑھائی بھی بہت اس پہ ہوتی ہے. اس کے حوالے سے بھی بتائیے گا تاکہ جو لوگ پلاننگ کر رہے ہیں جانے کی وہ یہ دیکھیں کہ ہم نے واپسی پہ کیا کیا گفٹس لے کے آنے ہیں. جیسے میں نے ابھی وہ کھانے کے حوالے سے کہا نا کہ اس طرح سے سردیوں سے بچنے کے لیے, ٹھنڈ سے بچنے کے لیے اس طرح کے کھانے کھایا
करते थे। इसी तरह से ठंड से बचने के लिए ऊनी चीज़ें हम पहनते थे और सब लोग उस वक्त भेड़ बकरियाँ पालते थे, उसके बाल निकालना और उससे काट कर पट्टू बनाना, पट्टू से ऊपर से एक चादर जिसे कार कहते हैं, और वो चोगा, और गिलगित में लोग चोगा पहनते हैं, बल्तिस्तान में लोग इसको चादर की तरह, कार की तरह पहनते हैं, कार की सूरत में पहनते हैं। तो आप आए ना, वो भी आप पर इंतहाई ज़बरदस्त लगेगा इंशाल्लाह। बस अब हम कोशिश करेंगे कि हम उधर प्लान करें, बल्कि उधर से प्रोग्राम भी करें। आना देखा हूँ मैं तो गिलगित बल्तिस्तान। एहसान अल साहब, अब चूँकि गिलगित बल्तिस्तान की सियाहत है और वहाँ से बहुत सारे लोग आते भी हैं, बहुत सारे लोग तो ये भी कहते हैं कि गिलगित बल्तिस्तान से हम आए हैं यहाँ पर, अगर पाकिस्तान के दूसरे हिस्सों में, तो हम अपनी सकाफत को साथ लेकर आए हैं। थोड़ा सा मौसीकी के बारे में बता दें। मौसीकी तो वहाँ पर यानी बल्तिस्तान के अंदर मौसीकी इंतहाई रिच मौसीकी थी, इंतहाई रिच मौसीकी, मगर अब बजाने वाले भी ख़त्म हो गए और गाने वाले भी ख़त्म हो गए। अभी ढूंढना पड़ता है कि कहाँ से कोई फोक गाने वाला हम ढूंढ के लाएं, क्योंकि मजहबियात वहाँ पर कुछ ज़्यादा उसकी प्रचार होने के बाद ये चीज़ें कम होती जा रही हैं। इसके बावजूद भी इक्का दुक्का लोग आपको मिल जाएंगे जो फोक अंदाज में गा सकते हैं। नहीं तो हमारे राजाओं ने मौसीकी को परवान चढ़ाया था और एक दो लोगों को वहाँ से उस दौर में बरसगीर में भेजा था अच्छे उस्तादों से सीख कर आने के लिए। उन्होंने शहनाई सीख कर आए थे, बजाना सीख कर आए थे और गाना सीख कर आए थे, मगर ये हो गया कि अब वो चीज़ें पीछे जाती जा रही हैं और कुछ और चीज़ें निकलती आ रही है। इस वजह से ना अजीब व गरीब एक माहौल का समा इस वक्त है बल्तिस्तान में, और वो कल्चर से ताल्लुक़ रहने वाले लोग बहुत पीछे गए हैं। बिल्कुल जो कहते हैं ना कि थोड़ा सा वक्त के साथ जो माहौल है या जो ट्रेंड्स हैं वो भी बदलते हैं। बहुत शुक्रिया एहसान अल साहब, आप स्टूडियोज़ में तशरीफ़ लाए। जब भी आप आते हैं एक नई एनर्जी आती है, हमें जो तमन्ना है हमारी कि हम गिलगित बल्तिस्तान जाएँ वो मज़ीद बढ़ जाती है, और इंशाल्लाह हम जाएंगे भी और आपको बताएंगे भी कि हम गिलगित बल्तिस्तान। लेकिन जिस तरह एहसान अली दानिश साहब ने गिलगित बल्तिस्तान को बयान किया है ना, हमें लगा कि हमने उसकी सारी वादियाँ घूम ली हैं, कितने ज़बरदस्त तरीके से हर वादी की खूबसूरती, और ख़ास तौर पे ख़ज़ां के मौसम में जो पत्तों के हवाले से बात की गई है, ये बहुत बड़ी अट्रैक्शन है। पाकिस्तान में ऐसी खूबसूरत वादियाँ, ऐसे खूबसूरत नज़ारे मौजूद हैं जो कि न सिर्फ पाकिस्तानियों के लिए बल्कि इंटरनेशनल टूरिस्ट के लिए भी अट्रैक्शन का बाइस बनते हैं। सो अब हम कुछ बात कर लें। आपने कहा ना कि खूबसूरत वादियाँ हैं और जो लहलहाते फूल होते हैं उनकी वजह से हम देखते हैं कि जो मूवमेंट्स होती हैं उनमें एक रिदम होता है, और जो रिदम है वो मज़ीद दिलचस्पी बनाता है, और क्या कहते हैं कि महवे नज़र हो जाता है इंसान, क्या महसूस होता है इंसान देखकर इस तरह की खूबसूरती को, और महवे हैरत भी हो जाता है, महवे हैरत हूँ कि दुनिया क्या से क्या हो जाएगी। तो हमारे पास एक पैकेज है जी। कोरियोग्राफर्स का आज आलमी दिन मनाया जा रहा है। जितने भी आप डांस देखते हैं, जो मूवमेंट्स होती हैं आप वो देखते हैं, तो उनको बाकायदा जो मास्टरमाइंड है वो सिखा रहे होते हैं, कर रहे होते हैं, बिल्कुल कर भी रहे होते हैं, सिखा भी रहे होते हैं, जो नए नए स्टेप्स इजाद करते हैं जिसको हम सारे फॉलो कर रहे होते हैं, इजाद ही कर रहे होते हैं ना, दरियाफ्त तो हो नहीं सकती, इजाद ही कर रहे होते हैं। हसन फारूक ने रिपोर्ट तैयार किया है, देखते हैं। कोरियोग्राफर्स का आलमी दिन हर साल 9 जनवरी को दुनिया भर में मनाया जाता है। कोरियोग्राफर्स उन तमाम खूबसूरत डांस कोरियोग्राफियों और मामूलात के पीछे मास्टरमाइंड होते हैं जो हम देखते हैं। डिज़ाइनिंग, मनसूबाबंदी और मुख्तलिफ तहरीकों को एक साथ तरतीब देने के पीछे तख्लीकी ज़हानत होती है। बहुत से नामवर कोरियोग्राफर्स उभरे और उन्होंने इनकलाबी डांस कंपनियां शुरू की जो आज भी चल रही हैं। कोरियोग्राफर्स ने अपने बाद आने वाले बहुत से लोगों के लिए राह हमवार की। वो फन को जिंदा करते हैं और कोरियोग्राफर्स का बैनुल-अक़वामी दिन उनके लिए जश्न और तारीफ का दिन है। जैसे जैसे लोगों ने मजीद दरियाफ्त किया, रक्स की मुख्तलिफ शक्लों के उसूल और खुसूसियात वाज़ेह हो गई। रक्स, मौसीकी और परफॉर्मेंस का आपस में गठजोड़ है। फनकारों ने अपने कोरियोग्राफिक विजन की नुमाइश शुरू कर दी। सन 1900 की दिहाई में कोरियोग्राफी और कोरियोग्राफर के अल्फाज इस्तेमाल में आए और कोरियोग्राफी की दुनिया ने एक नई शक्ल इख्तियार की। इन फनकारों की पजीराई के लिए हर साल 9 जनवरी को बैनुल-अक़वामी कोरियोग्राफी। जी जनाब, आज इंटरनेशनल कोरियोग्राफर्स डे है और कोरियोग्राफर्स के हवाले से आपने ये पैकेज तो देखा, हसन फारूक की ये रिपोर्ट थी। आज अगर बात करें हम 9 जनवरी की, तो पाकिस्तानी फिल्म इंडस्ट्री में ऐसे ऐसे स्टार्स रहे हैं जो कि जिस तरह हम हमेशा बात करते हैं कि अपनी कॉन्ट्रीब्यूशंस की वजह से आज भी हमारे दरमियान मौजूद है। और एक नाम है जो हम अभी नहीं लेंगे, लेकिन एक फेमस डायलॉग है उनका, वो मैं रिक्वेस्ट करूंगी कि रिजवान से वो बोले तो आप। और हर शख्स चाहे वो पंजाबी बोलता है, समझता है, नहीं समझता, लेकिन उसको ये डायलॉग जरूर आता था, मौले नु मौला ना मारे ते मौला नहीं हो मरता। क्या बात है, डायलॉग है
مولا جٹ مووی کا، اور یہ ہے جی مرحوم سلطان راہی صاحب کا. اور سلطان راہی صاحب ہماری فلم انڈسٹری کا ایک بہت بڑا نام. آج ان کی 28ویں ڈیتھ اینیورسری ہے اور سلطان راہی صاحب نے بے تحاشا موویز میں کام کیا. 535 موویز ان کے کریڈٹ پر ہیں. 4 دہائیوں تک لگاتار انہوں نے پاکستان کے فلم انڈسٹری کے لیے کام کیا ہے. پاکستان فلم انڈسٹری میں ان کو ایک ٹرینڈ سیٹر بھی کہا جاتا ہے، اور خاص طور پر اگر ہم بات کریں پنجابی موویز کی تو پنجابی موویز کو ایک نئی جہت دی. پاکستان کے اس وقت کے تمام عظیم اداکاراؤں کو ان کے ساتھ کام کرنے کا اعزاز حاصل ہے. 3 نگار ایوارڈز حاصل کیے سلطان راہی نے اپنے فن اداکاری کی وجہ سے. نہ صرف وہ ایک اداکار تھے بلکہ اسکرپٹ رائٹر تھے، وہ تحریر بھی کرتے تھے اور اس کے ساتھ ساتھ پروڈیوسر بھی رہے. سلطان راہی کی اگر بات کی جائے تو سلطان راہی نے 3 نگار ایوارڈ حاصل کیا اور گنیس بک آف ورلڈ ریکارڈ میں ان کا نام بھی ہے سب سے زیادہ فیچر فلمز کرنے کا. اور یہ ایک وقت میں سلطان راہی پاکستان کے مہنگے ترین اداکاروں میں بھی شمار ہوتے. تو آج کے دن، آج سے 28 برس قبل ان کو قتل کیا گیا گجرانوالہ میں. اب سہارنپور میں وہ پیدا ہوئے تھے، پاکستان فلم انڈسٹری سے وابستہ ہوئے. بے شمار فلمیں جو ان کے کریڈٹ پر ہیں اور انہوں نے پاکستان فلم انڈسٹری کی جو خدمات سر انجام دی ہیں اس کو تسلیم بھی کیا گیا ہے اور ہمیشہ وہ ہمارے دلوں میں زندہ رہے. بالکل رضوان، اگر ان کے کو سٹارز کے حوالے سے ہم بات کریں یا ان کے انٹرویو سنیں تو اندازہ ہوتا ہے کہ وہ ایک بہت اچھے اداکار ہونے کے ساتھ ساتھ ایک بہت اچھے انسان بھی تھے، جو کہ اپنے کو سٹارز کا خیال رکھتے تھے، اپنی ہیروئنز کا خیال رکھتے تھے اور سیٹ پہ ایک بہت فرینڈلی ماحول میں رہتے تھے. ان کی وفات کے بعد بہت سے ایسے لوگ بھی سامنے آئے جنہوں نے اس حوالے سے بات کی کہ وہ کس طرح ان کی مدد کرتے رہے ہیں. اور ان کے انتقال کے بعد، وفات کے بعد بہت سارے لوگوں نے جب گفتگو کی، خاص طور پر جو ان کے ساتھ بہت ساری موویز میں فیچر کرتے تھے، تم نے دیکھا کہ ہر دفعہ ہر سال ان کو یاد کرتے ان کی آنکھیں نم ہوتی ہیں. اور اس قدر خوبصورت دل کے مالک سلطان راہی صاحب تھے اور انہوں نے جو خدمات سر انجام دی ہیں اس کے ساتھ، جیسے مہنور نے کہا کہ جو بڑا آدمی ہوتا ہے اس کا دل کتنا عظیم ہوتا ہے وہی جانتا ہے، یا خدا تعالیٰ جانتا ہے. دوسروں کا خیال رکھنا یہ سب سے امپورٹنٹ ہوتا ہے. مصطفیٰ قریشی صاحب نے کیونکہ جب بھی ان سے گفتگو ہوتی تھی یا مووی ہوتی تھی، کیمسٹری ایسی تھی کہ ہمیں ایک دوسرے کو دیکھ کر ڈائلاگ بھولتے نہیں تھے، ہمیں مزید ڈائلاگز آتا تھے اور یہی کنٹینیوٹی بھی ہوتی تھی. اور ان کے بھی ڈائلاگ نا ہمارے جو ہے نا ابھی منہ پہ چڑھ گئے، نوا آیا سوڑیا، تو یہی آپ کا کام ہوتا ہے جو کہ آپ کو زندہ رکھتا ہے. 28 برس قبل وہ جہان فانی سے کوچ تو کر گئے لیکن ہمارے دلوں میں آج بھی موجود ہے، اور ان لوگوں کے دلوں میں بھی جن کے ساتھ انہوں نے کام کیا ہے. سو بیسکلی ابھی بھی ہم اسی بات پہ اختتام کریں گے رضوان پروگرام میں کہ جو بھی کریں، جہاں بھی کام کریں، ایسا کام کریں کہ آپ ہمیشہ یاد رہیں اور آپ لوگوں کے دلوں میں محفوظ رہیں. بہت سارا خیال رکھیے گا. ہمیں اجازت دیجیے. اللہ حافظ.